أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. یہ بنی اسرائیل کو مختلف مواعید اور میثاق یاد دلائے جاتے ہیں. بقرہ کا وہ حصہ ہے جس میں توحید جل وعلا کا بیان ہے، اور توحید چھوڑنے کے بعد ان میں جو خرابیاں واقع ہوئی تھی اور جو بدعہدیاں اور نقض عہد جیسے قبائح ان میں آ چکے تھے، ایک ایک کر کے ان کو بیان فرماتے ہیں. درمیان درمیان میں بنی اسرائیل کو بعض نعمتوں کی یاداشت کی جاتی ہے، یاد کرنے کا ہے جب ہم نے لیا پکا عہد بنی اسرائیل سے لا تعبدون الا اللہ، کہ عبادت نہیں کرو گے مگر صرف اللہ کی، معبود اللہ ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین. عبادت صرف اللہ جل و علا کی ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، رب متعارف ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. نعم مجملہ اور مفصلہ بیان ہوا. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا. ماں باپ کے حقوق تو وہی ہے، نان نفقہ، کسوہ اور سکنا، اس سے بڑھ کر انہیں آرام اور سکھ پہنچانا، یہ احسانات میں سے. جب احسان فرض ہے تو حقوق کی ادائیگی بطریق عدم فرض ہے. وذی القربى، اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی احسان کرنا ہے. والیتامیٰ، اور یتیموں کے ساتھ. یتیم اسے کہتے ہیں جس کا باپ مر چکا ہو اور بلوغ کو نہ پہنچا ہو. لا یتم بعد البلوغ ولا یتر بعد العروس، بلوغ کے بعد کوئی یتیم نہیں ہے اور شادی کے بعد خوشبو کا کوئی فائدہ نہیں. والمساکین، مساکین مسکین کی جمع نادار، تنگ دست بیچارہ. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں سے بہترین باتیں کرو، اعلی اخلاق، عمدہ گفتار، شیرین کلام. اور اس کے اساس تین ہیں، اول توحید، دوم رسالت، سوم حسین اعمال کی ترغیب و تشویق. اگر عقیدہ توحید بیان نہیں کر سکتے، رسالت حق کی دعوت نہیں دے سکتے، آخرت کی بات اس سے نہیں کر سکتے، تمام باتیں فضول اور لغو ہے، اس کو کبھی بھی حسین کلام نہیں کہا جائے گا. جس نے اس کے علاوہ تفسیر کی ہے، اس نے تفسیر کی جگہ تحریف کی. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ. یہ دیکھیں، حسین کلام ان کا ہے جو اللہ کی دعوت دے. وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، پابندی سے پڑھو نماز. وَآتُوا الزَّكَاةَ، زکات دو. ثم تولیتم، پر تم نے منہ موڑا. الا قلیلا منکم، مگر تھوڑے تم میں بچ کے رہے. وانتم معرضون، اور تمہارا مزاج اعراض کرنے کا ہے، منہ موڑنے کا ہے. وہ چند افراد اگر عقیدہ توحید پر جم کے رہے، عہد و پیمان کے پابند رہے، یہ ان کی شخصی حیثیت
اور فضیلت ہے. المسائل الفرعیہ، الامور المصلحہ المعدہ والمستعدہ للتوحید. وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور جب لیا ہم نے پکا عہد پیمان تم سے، لا تسفكون دماءكم، خون خرابہ نہ کر لو آپس میں، ولا تخرجون انفسكم من دیارکم، اور نہ نکالو ایک دوسرے کو اپنے اپنے گھروں سے. فسادات اتنے ہیں، خون خرابہ اتنا ہے کہ بعض علاقوں میں لوگ مکانات کوڑیوں کے مول بیچ رہے ہیں اور وہاں سے نکل رہے ہیں. یہ نکالنے کا طریقہ ہے. ثم اقررتم، پھر تم نے اقرار کیا، وانتم تشہدون، اور تم بالکل گواہ ہو. کیسا ہوا ہے؟ ثم انتم ہاؤلائے، پھر تم وہی لوگ ہو، تقتلون انفسکم، قتل کرتے ہو ایک دوسرے کو، وتخرجون فریقا منکم من دیارہم، اور نکالتے ہو ایک گروہ کو تم ہی میں سے ان کے ملک اور گھر سے. تظاہرون علیہم بالاسم والعدوان، چڑھائی کرتے ان پر گناہ اور سرکشی کر کے. وہی یاتوکم اسارا، اور اگر وہ آئے تمہارے پاس قیدی بن کر، تفادوہم، پھر کہتے ہیں فدیہ دینا بہت ضروری ہے، چھڑانا ہے. امریکہ پہلے بمباری کر لیتا ہے، لوگوں کو مار دیتا ہے، بم مار کے زلزلے لے آتا ہے، سمندر میں بم مار کے پورا سیلاب لے آتا ہے، پھر لوگوں سے کہتے ہیں سیلاب سے لگان کی امداد کرنا قوموں کا فرض ہے. اقوام متحدہ فلاں فلاں فلاں، یہ وہی پرانے کفار کا طریقہ ہے. اور وہ مارے ان کو کارے، گھر والے کو کہو بیدار رہو، چور سے کہو لگ پڑو. یہ امریکہ سازشی پورے عالم کا بھیڑیا، اور یہی حال مغرب کا ہے. مدینہ منورہ میں یہود کے دو فریق آباد تھے، بنو قریظہ اور بنو نذیر، اور مشرکین کے بھی دو قبیلے تھے، اوس اور خزرج. بنو قریظہ قبیلے اوس کے دوست اور حلیف تھے، اور بنو نذیر خزرج کے حلیف اور دوست تھے. اوس اور خزرج میں لڑائی ہوتی تھی تو بنو قریظہ اوس کی حمایت اور بنو نذیر خزرج کی حمایت کرتا تھا. اب پھر جب وہ گرفتار ہو جاتے تھے تو مل کر کے ان کو چھوڑاتے تھے. اللہ فرماتے وَإِيَّاتُوكُمْ أُسَارَى، اور اگر آ جائے تمہارے پاس یہی لوگ قیدی بن کر. وہ سارا جمع ہے اسیر کی، اسیر قیدی کو کہتے. تُفَادُوهُمْ، تو تم فدیے دے کے چھوڑاتے ہو. وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ، حالانکہ حرام ہے تم پر ان کا نکال باہر کرنا. واہ، کہتے ہیں کہ ہمارے توریت میں لکھا ہوا ہے قیدی کو چھڑانا بہت بڑا ثواب ہے، تو توریت میں یہ نہیں لکھا ہوا تھا کسی کو قتل کرنا، گھر سے نکالنا بہت بڑا حرام اور گناہ ہے. افتؤمنون ببعض الکتاب، و ایمان رکھتے ہو کتاب کے کچھ حصے پر، وتکفرون ببعض، اور انکار کرتے ہو بعض کا. اور جی، نفلیں پڑھنا بڑا ثواب ہے، اللہ بڑا خوش ہوتا ہے، بالکل، لیکن داڑھی رکھنا وہ خیر ہے، کٹتی رہے. وہ جی کیا کہنا ہے، او جی یہ ثواب یہ ثواب یہ ثواب، لیکن کیا تم نے جو رنگ ڈھنگ اختیار کیا ہے یہ شریعت کے مطابق ہے؟ تو عوام نے شریعت کے دو حصے بنا، ایک آسان اسے کرتے ہیں، ایک مشکل اسے نہیں کرتے ہیں. یہ یہود کی خصلت تھی. افتؤمنون ببعض الکتاب، بس تم ایمان رکھتے ہو کتاب کے کچھ حصے پر، وتکفرون ببعض، اور انکار کرتے ہو کچھ حصے کا. اور ضرورت اس بات کی ہے کہ پورے دین پر ایمان. فما جزاء من يفعل ذلك منكم، بس کیا سزا ہونا چاہیے جو کوئی ایسا کرے تم میں سے. الا خزی فی الحیات الدنیا،
مگر یہ کہ رسوا کر دیا جائے گا اس کو دنیا کی زندگی میں، وَيَوْمَ الْقِيَامَتِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ، اور قیامت کے دن لوٹائے جائیں گے سخت ترین عذاب کو، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور نہیں ہے اللہ بے خبر ان کاموں سے جو تم کرتے ہو. اللہ اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا، یہ وہ لوگ ہیں جو اختیار کرتے ہیں دنیا کی زندگی بالآخرہ آخرت کے مقابلے میں. تو جو دنیا کو لے اور آخرت چھوڑے وہ دنیا میں رسوا ہو جائے گا اور آخرت میں عذاب دیا جائے گا. فلا یخفف عنہم العذاب، بس ہلکا نہیں کیا جائے گا ان کا عذاب، ولا هم ينصرون، اور نہ ان کی مدد کی جائے گی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، یقیناً ہم دے چکے تھے موسیٰ پیغمبر کو کتاب تورات، وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، اور پے در پے بھیجے ان کے بعد اور پیغمبر. موسیٰ علیہ السلام کے بعد کئی پیغمبر آئے، خود ان کے بھائی ہارون پیغمبر تھے، یوشع بن نون پیغمبر تھے. وَآتَيْنَا عِیسَى ابْنَ مَرْیَمَ الْبَیِّنَاتِ، اور دے چکے تھے عیسیٰ ابن مریم کو کھلے معجزات. وَأَیَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، اور تائید کی تھی ان کی پاک فرشتے سے، کہتے جبریل اکثر ساتھ رہتا تھا. أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمْ، آیا جب بھی آیا تمہارے پاس پیغمبر ایسے احکام لے کر کہ نہ چاہتے تھے تمہارا دل، استکبرتم، تم نے تکبر کیا، ففریقاً کذبتم، بس ایک جماعت کی تم نے تکذیب کی، ففریقاً تقتلون، اور ایک جماعت کو تم قتل کر رہے تھے. وہ ایک ڈاکٹر سے کہتے ہیں وہ قرآن کا بڑا دعویٰ کرتے تھے کہ میں بڑا ماہر ہوں، تو ایک مسجد میں ان کی تقریر تھی درس کا، اور انہوں نے کہا نبی قتل ہوئے ہیں، رسول کبھی قتل نہیں ہوا، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں قَتَبَ اللَّهُ لَأَغْلِبَنَّا أَنَا وَرُسُلِي، میرا فیصلہ ہے کہ میں اور رسول ہمیشہ غالب رہیں گے. تو رسول قتل نہیں ہوا اور نبی قتل ہوئے ہیں. ایک طالب علم بیٹھا تھا، اس نے کاغذ پہ چھٹ لکھی اور اس پر لکھا کہ قرآن میں فَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. اللہ فرماتے ہیں کہ رسول قتل ہو چکے. وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ، اور یہ کہتے ہیں ہمارے دل غلافوں میں بندے، بَلَّعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ، اللہ فرماتے ہیں دل بند نہیں ہے، دل پر لعنت ہے، بلکہ لعنت کی ہے ان پر اللہ نے ان کے کفر کی وجہ سے. فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ، بہت تھوڑا ایمان لاتے ہیں، اور تھوڑا ایمان معتبر نہیں ہے، ایمان میں تجزیہ نہیں ہے، ایمان تو یا ہوگا یا نہیں ہوگا. علماء کہتے ہیں قلیل کبھی کبھی عدم کے معنی میں، نہ ہونے کے برابر ایمان. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ، اور جب کبھی آئی ان کے پاس کتاب اللہ کے ہاتھ سے، مصدق لما معہم، اور وہ کتاب تصدیق کر رہی ہے ان کے ساتھ کی، یہ علامت ہے کہ کتاب سماوی ہے درست. وکانو من قبل، اور تے اہل کتاب اس سے پہلے جو مشرکین سے جم کرتے تھے. یستفتحون علی الذین کفروا، فتح مانتے تھے کافروں پر کہ یا اللہ نبی آخر زمان کے وسیلے سے ہماری مدد فرما، اللہم انصرنا بنبی کا تباشر آخر الزمان، یا اللہ اس پیغمبر کے وسیلے سے ہماری مدد نصرت فرما جو آخر زمانے میں آنے والے ہیں. اس آیت سے بے اتفاق مفسرین یہی مراد،
چنانچہ تفسیر کبیر جز 2 صفحہ 180 یہ واقعہ لکھا ہے کہ نبی آخر زمان کے وسیلے سے اہل کتاب دعا مانگتے تھے مشرکین فرقت یاب ہونے کے لیے. مشکلات القرآن صفحہ 20 21 22, روح المعانی پارہ اول صفحہ 320, تفسیر ابن کثیر جلد 1 صفحہ 88, تفسیر مدارک جلد 1 صفحہ 669, تفسیر فتح القدیر جلد 1 صفحہ 112, تفسیر البحر المحیط جلد 1 صفحہ 320 بلکہ 302, تفسیر احکام القرآن قرطبی جلد 1 جز 2 صفحہ 211, یہ وہ تفسیری 24 جلد والی قرطبی ہے. ان تمام کتابوں میں اور اس سے ڈبل اور ہے, ان میں یہی واقعہ لکھا, اگر شیخ الہند نے بھی اس جگہ ہمارے فوائد کے اندر لکھا ہے کہ نبی آخر زمان کے طفیل اور ان کے وسیلے سے دعا مانگتے تھے اور جب وہ آ گئے تو یہ انکار کرنے لگے, ایسے ناشکرے تھے. فلما جاءهم ما عرفوا, جب آ گیا ان کے پاس وہ پیغمبر جو یہ پہچان گئے, کفروا بھی کفر کرنے لگے, ان کی انکار کیا. فلعنت اللہ علی الکافرین, لعنت ہو اللہ کی کافروں پر, نبی نہ ماننا کفر ہے اور یہ نبی آخر زمان کو نہیں مانتے. بے سمجھ کر ادوری انفسہم, ناکارا ہے وہ جو خرید لیا اس بیچ دیا اس کے بدلے میں اپنے آپ کو, انہوں نے ایک قسم کا سودا بازی کی ہے, اپنی عزت, اپنا ضمیر, اپنا علم, اپنا مقام, اپنی مرتبت, اپنی شان و شوکت بیچ ڈالی. شرائع اشتری اور اس شرائع اشتری ازداد میں سے اشترا فلان ان فلان, کبھی خریدنے کے معنی میں کبھی بیچنے کے معنی میں. بیچ ڈالا انہوں نے, بہت برا ہے جو انہوں نے بیچ ڈال دیا اپنے آپ کو اس کے بدلے میں. یکفروا بما انزل اللہ, کہ کفر کرنے لگے ان احکام کا جو اللہ نازل کر رہے ہیں. کیوں؟ بغیا, سرکشی کرتے ہوئے, سرکش ثابت ہوئے. ینزل اللہ من فضلی علی من یشاء من عبادی, کہ اتارنے لگے اللہ اپنے فضل سے جس پر چاہا بندوں میں سے. ابو طالب کے یتیم, عبد المطلب کے پوتے, عبداللہ و آمنہ کے بیٹے, اور بنو آشم بنو عدنان قبیلے کے فرق فرید, الرسول الحاشمی والنبی التہامی, محمد اور احمد الخاتم والمخطب صلی اللہ علیہ وسلم, ان کو اللہ تعالیٰ نے فضل نبوت سے اور فضل وحی سے مالا مال کیا. فباعوا بغضب علی غضب, پس یہ لوٹ گئے غضب در غضب کے. پہلے ایک غضب آ گیا تھا جب انہوں نے ناشکری کی, فباعوا بغضب من اللہ, اور 2 غضب یہ ہو گئے, 3 طرح کے غضب کے شکار ہو گئے. غیر المغضوب علیہ, وللکافرین عذاب مہین, اور ان کافروں کے لیے عذاب ہے رسوا کر. ان الذین کفروا واذا قیل لهم آمنوا بما انزل اللہ, اور جب کہا جاتا ہے ان سے ایمان لیا وہ جو تارا اللہ نے, قالوا نؤمن بما انزل علینا, کہنے لگے ہم ایمان رکھتے ہیں اس پر جو اتارا گیا ہمیں. ویکفرون بما وراء, اور انکار کرنے لگے اس کے سوا کا. وراء سوا, کہتے ہیں بس جو ہمیں وہی آئی وہ مانیں گے اور نہیں مانیں گے. وہو الحق,
حالانکہ یہ وہی برحق مصدق لما معہم مصدق ہے ان کے ساتھ شرائع کے، مصدق بمعنی مصدق کے۔ قل فلم تقتلون انبیاء اللہ، آپ فرمائیے کیوں قتل کرتے تھے خدا کے نبیوں کو، من قبل اس سے پہلے، ان کم تم مومنین اگر تم مومن ہو۔ یہ کہتے کہ ہم اپنے نبی اور وحی کو مانتے ہیں وہ کافی ہے، فرمایا ان انبیاء کو تو تم قتل کر چکے، کیا قتل کرنے بھی ایمان کے مترادف ہے؟ وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ، یقیناً آئے تھے تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام معجزات لے کر، ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ، پھر بنایا تم نے بچڑے کو معبود حضرت کے طور پر جانے کے بعد، وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، تم بڑے بے انصاف ہو۔ یہ ماننا تھا کہ موسیٰ خدا سے ہم کلام ہونے کے لیے طور گئے، پیچھے تم نے صابری کی گوسالے کا سجدہ کیا، اس کو ایمان کہتے ہیں، بے شرم ہو۔ وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور نافرمانی ہے، قبائح اہل الکتاب، بیان قبائح اہل الکتاب، یہود اور نصارا اور پلیتائی اور خرابائی، اللہ بیانائی۔ وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، یاد کرنے کا ہے جب لیا ہم نے عہد پیمان تم سے، ورفعنا فوقکم الطور، اور اٹھایا ہم نے تم پر کوئی طور، مانتے ہو یا نہیں؟ خذوا ما آتیناکم بقوۃ واسمعوا، لے لو جو تم کو ہم دے رہے ہیں طاقت سے، اور خوب سنو یعنی اطاعت کرو۔ اور وہ میرا سنتا نہیں یعنی میری بات مانتا نہیں۔ قالوا، کہنے لگے، سمعنا، ہم نے سنا، وعصینا، نہ مانا، وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم، اور پلایا گیا ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت کفر کے مارے۔ بچڑے کا اثر ان پر یوں ہوا کہ اطاعت مشکل ہو گئی۔ بعض گناہوں کے ایسے آثار ہوتے ہیں کہ درس میں بیٹھنا، قرآن سننا، وعظ سننا، نصیحت سننا دشوار ہوتی جاتی ہے۔ قل، آپ فرمائیے، بے سما یامرکم بھی ایمانکم، ناکارا ہے جو حکم دیتا ہے تم کو تمہارا ایمان۔ یہ جو تمہیں سکھا رہا ہے نا کہ بس موسیٰ اور یہودیت کافی ہے، محمدیت پر ایمان کی ضرورت ہے، یہ ناکارا حرکت ہے۔ ان کنتم مومنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ یہ کہتے تھے کہ ہم بڑے اعلیٰ درجے کے مسلمان ہیں، کیونکہ کم از کم اپنے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام اور ان کی کتاب توریت کے ساتھ ہماری عقیدت مکمل ہے، رہ گئی آخرت تو ہمارے علاوہ کوئی وہاں جا ہی نہیں سکتا۔ ہمارے زمانے کی بیجتی بھی کہتے ہیں ہم آخرت کے ٹھیکے دار ہیں۔ توبہ۔ قل ان کانت لکم الدار الاخرہ، آپ فرمائیے، اگر واقعی ہے تمہارے لیے گھر آخرت کا، عند اللہ، اللہ کے خالصتاً، صرف من دون الناس، اور لوگوں کے علاوہ صرف تم ہی جنتی ہو، تو فتمنوا الموت، چاہ لو موت، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ یہاں تھوڑی سی تقریر سننی پڑے گی۔ یہود نے کہا اور مشرکین نے کہ بس ہم ہی جنتی ہے اور ہم ہی صحیح فرقہ ہے۔ حق تعالیٰ نے کہا کہ پھر تو تمہیں ڈرنا نہیں چاہیے، کسی دن خواہش کر لو کہ رب، ہم چونکہ اہل ایمان ہیں، جنت ہمارا حق ہے، ہمیں جلدی جنت لے جاؤ۔ یہ اس کے لیے کبھی بھی تیار نہیں تھے۔ یاد رکھنا، مومن موت سے نہیں ڈرتا۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَىٰ، آخرت کی نعمتیں دنیا سے بڑھ کر ہیں، دنیا اس کے سامنے کوئی خاص چیز نہیں، اور مومن کو ہر دم ہر گھڑی آخرت اور وہاں کی خوشیوں کی تڑپ رہتی ہے، طلب رہتی ہے۔ ان کو کیسے کہا گیا کہ موت کی آرزو کر لو؟ کیونکہ ان کو تعجیز کرنی تھی، بے بس کرنا تھا۔
ورنہ حدیث شریف میں تو ہے تم میں سے کوئی بھی موت کی آرزو نہ کرے کسی بھی تکلیف کی وجہ سے. ہو سکتا ہے دیر تک رہے اور اللہ توبے کی توفیق دے اور نیکیاں بڑھ جائے. تاہم مخصوص حالات میں جب ایمان اور اعمال فطرے میں ہو تو موت کی آرزو جائے گی. ایک عرب بھی کہتا ہے یا لیت قبل منیتی او من افوز بمنیتی، اے کاش کہ مرنے سے پہلے میری ارمان پوری ہو جائے. نہرون تلاتم رکبتی و ازل امل و قربتی، ایک نہر ہوتی پانی کی میرے گھٹنوں تک اور میں جام بھر بھر کے پیتا، سخت سہارا میں تپش کے مارے مارے جا رہے تھے. امام شافی کا شعر ہے تمنا الرجال ان اموت و ان اموت، لوگوں نے خواہش کی کہ میں مر جاؤں اگر میں مر بھی گیا. تلک سبیل لست فیہا بعہدی، یہ وہ راستہ ہے کہ میں اس پہ تنہا نہیں ہوں. تنہا نہ چل سکو گے محبت کی راہ پر، میں چل رہا ہوں آؤ تم بھی میرے ساتھ چل. ولن یتمنوہ ابدا، ہرگز یہ موت کی خواہش نہیں کریں گے کبھی بھی. بما قدمت ایدیہم، بوجہ ان برائیوں کے جو انہوں نے آگے بھیجی. واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ خوب جانتے ہیں ان ناانصافوں کو. یہ ظالم، یہ قبائح کا مرتکب، یہ وہی سے منحرف، یہ پیغمبر کے بے ادب گستاخ، یہ موت چاہتے ہیں. موت کے بعد تو ان کے لیے جہنم تیار بیٹھی. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ، اور یقیناً پائیں گے ان کو بہت زیادہ چاہنے والے جینے کے. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور ان لوگوں کو بھی جو مشرک ہیں، مشرک اور بدعمل اہل کتاب، دونوں دنیا کی زندگی کے لانی چاہیے. آیت سے پتہ چلا کہ دنیا کی زندگی ایک ضرورت ہے، اصل مومن کے منازل وہ آخرت ہے. اللہ تعالیٰ آسان فرمائے اور فضل احسان سے وہاں کی عزت آبرو محفوظ فرمائے. ہر آن ہر گھڑی جنت کی دعائیں مانگا کرو. اور ضرور پائیں گے آپ ان کو سب لوگوں سے زیادہ حریص دنیا کی زندگی کے، اور ان لوگوں کو بھی جو مشرکین ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ بدعمل کتابی مشرک اور بدعتی کے حکم میں، بدعمل کتابی مشرک اور بدعتی کے ہمرنگ میں. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، کتاب کا فائدہ تو تب تھا جب اس کے علم سے ایمان کی ترقی ہوتی اور اہل حق کی اطاعت اور فرمان برداری ہوتی. نیلمیت بے عمل عالمان کا گند کتاب پخر بار توبہ. یود احدہم، چاہتا ہے ہر ایک ان میں، لو عمر الف سنا، کاش کی عمر ملے اس کو ہزار سال. ہر شخص اس چکر میں یار ہزار سال جیونا. وما ہوا بمزخزہ من العذاب ان یعمر، اور نہیں ہے بچنے والا عذاب سے اگر عمر ہزار سال دے بھی جائے. واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ دیکھ رہے ہیں جو یہ اعمال کرتے ہیں. اللہ، کدی عمر سے زرکالا اخلاص بنش دا مرگ دجال. عمرے دراز مان کے لائے تھے چار دن، دو آرزو میں کٹ گئے دو انتظاروں میں. اللہ اللہ اللہ، سامان سو درس کا پل کی خبر نہیں، اور آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں.
توبہ توبہ. اب آپ تو گھبرا کے تو کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, اور مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائے. اب کون کہتا ہے کہ موت آئے تو مر جاؤں گا, اور میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں. لا الہ الا اللہ. موت سے بچنا کہا ہے. نہ دکوڑا چلتا زمان سفر کڑے مائے, نہ دکوڑا چلتا زمان سفر کڑے او بے سفر میں غسی گلا دو مر. توبہ. قل من کان عدوا لجبریل. آپ فرمائیے جو کوئی دشمن ہو جبریل کا, دنیا کے ساتھ حرص اور لالچ کے نتیجے میں جہاں زیادہ عمر کی خواہش پیدا ہوتی ہے وہاں اللہ والے سے نفرت پیدا ہوتی ہے. دنیا پرست قومیں اہل اللہ سے نفرت کرتی ہے, اور اللہ پرست قوم خدا و آخرت ماننے والے وہ اللہ کی محبت کی ہر ادا کو محبوب سمجھتے ہیں. یہ ربط ہے آپس میں. یہود نے ایک موقع پر حضرت عمر کو کہا کہ تمہارے پیغمبر کے پاس وہی کون سا فرشتہ لاتا ہے؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ جبریل. انہوں نے کہا وہ تو ہمارا دشمن ہے, ہمارے باپ دادے کو اسی نے تو غرق کیا ہے, تمام قوموں کو تباہ کرنے کے لیے جبریل آتا ہے. اس پر حق تعالیٰ نے جواب دیا ہے, یہ جواب آپ کو سمجھنا ہے. قل آپ فرمائیے من کان عدوا لجبریل, جو کوئی ہو دشمن جبریل کا, سید الملائکہ وہی کبھی وہی لانے والا ہے, قوموں کو غرق کرنے والا بھی وہی ہے. فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ, بس اسی نے اتارا ہے قرآن آپ کے دل پر اللہ کے حکم سے, مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ, یہ تصدیق شدہ گزشتہ کتابوں کا, وَهُدًى وَبُشْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ, اور یہ نیری ہدایت اور خوشخبری ہے ایمان والوں کے لیے. من کان عدوا للہ وملائکتہ, جو کوئی دشمن ہو اللہ کا, وملائکتہ یا ان کے فرشتوں کا, ورسلہ اور پیغمبروں کا, وجبریل اور جبریل کا, ومیکالا اور میکائیل کا, فإن اللہ عدو للکافرین, پس بے شک اللہ بھی دشمن ہے ان کافروں کا. یعنی اللہ والوں سے دشمنی کفر ہے, اور اللہ کافر کا خود دشمن ہے. تو حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہم یا اصحاب کا جو دشمن و بدخوا ہے, فإن اللہ عدو للکافرین, اللہ ان کافروں کا بدترین دشمن ہے. تو تبلیغی خطیب کا یہ کہنا کہ روافض بغض صحابہ سے کافر نہیں ہے, قرآن و سنت سے بے خبری. تین عقیدے ایسے ہیں جن سے ان کا ایمان نہ رہا. ایک عقیدہ سب شیخین, ابو بکر عمر کی شان میں گستاخی. دوسرا عقیدہ تحریف قرآن, اور تیسرا عقیدہ ابتہام عائشہ, بی بی صاحبہ پر زنا کی تہمت لگانا. جو جو روافض اس میں مبتلا ہے باجماع امت اور بقرآن و سنت وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. دیکھیے امداد الفتاوی جلد چار صفحہ 587. آپ فرمائیے
جو کوئی دشمنوں اللہ کا، فرشتوں کا، رسولوں کا، جبریل کا، میکائیل کا، طالب علم متوجہ ہے، خاص کر فاضل لوگ، جو لوگ امام ابو حنیفہ، امام ابو یوسف، امام محمد یا کسی بھی فقیہ اور مجتہد سے دشمنی کرتا ہے، وہ حقیقت میں امام بخاری اور امام مسلم کا بھی دشمن ہے. دیکھو وہاں نام جبریل کا آیا تھا، اوروں کا نہیں آیا تھا. حق تعالیٰ نے کہا ایک جبریل سے بغض سب سے بغض ہے. سمجھ گئے بات؟ تو جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم علماء دیوبند کو نہیں مانتے، مولانا خلیل احمد اور مولانا اشرف علی اور مولانا رشید احمد گنگوئی کو بارے میں لکھتے ہیں جنہوں نے ان کے کفر میں شک کیا، وہ بھی کافر. ملفوظات اعلی حضرت جلد 244، مختلف صفحے ہو سکتے ہیں. تو یہ تو خالص اللہ کے نیک ولی اور دین کے ستون تھے، اور ان کے بارے میں ایسی بدزدانی کرنا حقیقت میں اپنا خاتمہ برباد کرنا. یہود نے ایک جبریل سے دشمنی کا کہا، اللہ نے کہا یہ میرے بھی دشمن، میرے رسولوں کے بھی دشمن، تمام ملائک کے دشمن. تو جو علماء دیوبند، جو پکے سچے اہل سنت ہیں، یا احناف ائمہ، یا حدیث کے ائمہ، یا حضرات صحابہ، یا مجتہدین اور فقہا سے بغض اور عداوت رکھتے ہیں بحکم قرآن، وہ خدا کے بھی دشمن ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی دشمن ہیں، اور تمام اولیاء کرام کے بھی دشمن ہیں. کل میاں حجام جہاں منہ تا تھا اور روح کا سر، آج اسی کوچے میں خود اس کی حجامت ہو گئی. بزرگوں کے بارے میں احتیاط کا برتاؤ چاہیے. دلیل سے اختلاف عالم کا حق ہے، لیکن حکم لگانا ایک فرد کا کام نہیں ہے، یہ ایک جماعت کا کام ہے. اور یہ طے شدہ ہے کہ اہلیان بدعت کا سرغنہ علماء دیوبند کی تکفیر میں پرلے درجے کی غفلت، لغزش اور بے ہودگوئی کا مرتکب ہوا، یہ طے شدہ ہے. عدل اور انصاف والے عالم بریلویوں نے بھی تسلیم کیا ہے کہ اعلی حضرت یا مولوی نعیم الدین یا امجد علی کا علماء دیوبند کے خلاف حکم تکفیر بے محل اور بے موقع. چنانچہ جن کو یہ کہتے ہیں قبلہ عالم، پیر میر علی شاہ گھولوی، اس نے بھی فتاوی مہریہ میں کہا ہے کہ یہ بزرگان دین ہے اور میں ان کا احترام کرتا ہوں، اور میں ان کے بارے میں کلمہ ایسا نہیں کہہ سکتا خاتم بتائے، کیونکہ مولانا احمد علی محدث کے درس میں رہا. اور مفتی عبدالقادر صاحب رحمت اللہ علیہ جہانگیرے کے، وہ حامد رضا خان کے ساتھ کا پڑا ہوا تھا احمد رضا خان صاحب سے، لیکن حکم تکفیر سے متفق نہیں تھا، اور انہوں نے ہی مشورہ دیا تھا مولانا عبدالحق صاحب قادری کو کہ اپنے بیٹے ہمارے استاد و شیخ سید السند مولانا لطف اللہ صاحب کو دیوبند بھیجے، اور کہا کہ اس وقت دارالعلوم دیوبند کا صدر مدرس مولانا محمد انور شاہ پورے عالم کا استاد حدیث اور یکتائے زمانہ محدث ہے. مولانا عبدالحق قادری نے ایسا اس دیکھنے کے لیے کہا کہ تم تو حامد رضا خان کے ساتھی ہو اور وہ منظر اسلام بریلی میں پڑھا رہا ہے. مولانا مفتی عبدالقادر ہنس پڑے، کہا حامد رضا خان جیسے دیوبند کی گلیوں میں بہت ملتے ہیں، لیکن انور شاہ محدث جیسے استاد نہیں ملے. ہمارے استاد فرماتے تھے مولانا مفتی عبدالقادر کا یہ احسان میں نہیں بھولوں گا کہ مجھے دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا انور شاہ کی خدمت میں دور حدیث کے لیے بھیجا. حضرت شاہ صاحب کو پتہ چل گیا تھا
اور مولانا مفت مولانا عبدالحق قادری، یہ مولانا عبدالحق حقانی تفسیر حقانی کے مصنف کے استاد ہیں، اور مولانا لطف اللہ علی گڑھی کے شاگرد ہیں. حضرت شیخ المشائخ مولانا انور شاہ ان کے مقام سے خوب واقف تھے. ان کو پتہ چلا کہ مولانا عبدالحق قادری اپنے لڑکے لطف اللہ کو داخلے کے لیے لا رہا ہے، تو حضرت مولانا انور شاہ سے چند مدرسین کے ساتھ دیوبند سے کچھ فاصلے پر ان کے استقبال کے لیے آئے. ایسا زمانہ تھا، کیونکہ مولانا لطف اللہ کے والد مولانا عبدالحق صاحب قادری مدرسہ فتح پوری میں 50 یا 55 سال تک شیخ الحدیث رہے. اس وقت حضرت شاہ صاحب طالب علم تھے، وہ بڑے عمر میں تھے، اور ان کو مفتی عبد القادر بڑے داماد نے، جو احمد رضا خان کا خاص شاگرد اور حامد رضا خان کا ہمدرس تھا، اس نے مشورہ دیا کہ نہیں، آپ لطف اللہ کو ضائع ہونے سے بچائے اور حضرت مولانا انور شاہ کے درس پہ گئے. استاد یہ بیان کر کے پھر گھنٹوں کئی دن تک نمازوں میں بھی زار و قطار روتے تھے. حضرت شاہ انور شاہ کا طالب علموں کا شاگردوں کا عشق جیسا مثال دنیا میں میں نے نہیں دیکھا. جس دن بھی سبق میں شاہ صاحب کا نام آیا، 3-4 دن تک استاد محترم بس نماز کی نیت باندھتے ہی، ویسے نہیں، امامت کے دوران زار و قطار ہوتے تو ایسے جھومتے تھے لگتا تھا کبھی گر گئے. ہر آیت کے ساتھ فریاد کی آواز آتی. اللہ اللہ. تو جو لوگ علماء دیوبند مولانا اشرف علی، مولانا خلیل احمد، حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی اور حضرت مولانا محمد قاسم نانوتھی اور ان کے بڑے حضرت مولانا شاہ اسماعیل اور سید احمد شہید کے متعلق بدگوئی کرتے ہیں، ان سب کا خاتمہ بحکم آیات برباد ہو چکا ہے. مزید تفصیلات کے لیے مولانا منظور نعمانی کی کتاب دوارق الغیب اور حضرت الشیخ و مرشد محقق الاثر مولانا سرفراز خان مرحوم کی عبارات اکابر ملائے جاؤ. قل، آپ فرمائیے، من کانا دو جبریل، جو کوئی دشمن جبریل کا، فإنہ نزلہ علی قلبک، بس اس نے اتارا ہے قرآن آپ کے دل پر، بھیجنے اللہ اللہ کے حکم سے، مصدقا لما بین یدیہ، یہ تصدیق کر رہی ہے اگلی کتابوں کی، وہدا و بشرا للمومنین، اور یہ ہدایت کی پونجی ہے اور خوشخبری ہے ایمان والوں کے لیے. ہمیں قرآن سے خوشخبری اور ہدایت کی پونجی عطا ہے، ہم کسی اور ادارے کے قائل نہیں ہیں نہ کسی اور ذہن کے. یہ تسلی دے دی، بشارت ہے مومنین کے لیے. من کانا عدوا للہ و ملائکتہ و رسلہ و جبریل و میکال، جو کوئی اور دشمن اللہ اور اللہ کے فرشتوں کے یا اللہ کے پیغمبروں کے یا جبریل و میکائیل کے، فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ، بس یہ کافر ہے، ایسے دشمنی کرنے والے اللہ والوں سے یہ کافر ہے. اے چکو میرا خدا رسوا نہ کر، تا دلی صاحب دلی نعمت بدل، چپزند سیرت شن بسپڑی، حافظ پوری ہوئی، چپزند سیرت شن بسپڑی، ددو زخ پسرو سرور کو خپل شفت دی. جو پاک لوگوں کی برائی کے لیے منہ کھولتا ہے، حقیقت میں یہ اپنے ہونٹ جہنم کی آگ کے انگاروں پر رکھ رہا ہے. چپزند سیرت شن بسپڑی، د
بدوزخ تشرعو سرورت کو پل شفت اگدی. لا الہ الا اللہ. انگریزوں کے زمانے میں افراتفری بہت زیادہ ہو گئی تھی, ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ آزادی کی تحریک زور پکڑ رہی ہے, تو مسلمانوں کے اندر پھوٹ ڈالنے کے لیے اختلافات کو ہوا دے دیا. وزیر آباد میں ایک خطیب تھا غیر مقلد, جن کو نادان لوگ آل حدیث کہتے ہیں, حدیث کی ہوا بھی ان کو نہیں لے. غیر مقلد پر تو انکار حدیث کے آثار ہیں, جو حدیث ابو حنیفہ, مالک, شافی, احمد, ابو یوسف اور محمد کے مستدلات ہیں, ان کے تو منکر ہیں. تو اتنا بڑا منکر تو دنیا میں کوئی ہوا ہی نہیں. وہ ہر جمعے کو امام صاحب کی بلائیں لیتا تھا, اور کوئی تقریر اس کو نہیں آتی تھی, ابو حنیفہ ایسا ہے, ابو حنیفہ ایسا ہے. ابو حنیفہ نے بڑا تفرقہ کیا, اور ابو حنیفہ نے ایسا کیا ایسا کیا. اس زمانے میں داؤد غزنوی موجود تھے, یہ خاندان غزنی سے آیا تھا اور یہاں آ کے غیر مقلد ہو گیا تھا. لیکن چونکہ داؤد غزنوی خود فقی بھی تھا, اس کو لوگ بتاتے تھے کہ خطیب صاحب نے آج امام صاحب کو بہت برا بلا کہا, تو وہ خود بھی اسی فرقے کے تھے لیکن قدر معتدل تھے, تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیتے. لوگوں نے پوچھا کیوں, کہا دیکھو بات سنو, امام ابو حنیفہ سے فقی استدلال میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن امام ابو حنیفہ کی بزرگی, نیک سیرتی, ملائیت, ان کے کامل و اکمل ولی ہونے میں کوئی شک نہیں ہو سکتا. بات ختم ہو گئی, لوگ باتیں کرتے رہتے. کچھ دن جو گزر گئے, اس خطیب نے مرزا غلام احمد قادیانی پر ایمان لایا, اور لوگوں کو کہا ہم پرانے گلے سڑے عقائد میں مبتلا تھے, اللہ نے فضل کیا مرزا صاحب کو وہی کر لی, یہ سچا پیغمبر ہے, اور کوئی عیسیٰ ویسیٰ آنے والا نہیں, سب مر چکے ہیں. اختلافات نے شدت اختیار کر لی, کوئی ایسی صورت حال بن گئی کہ دنگ و فساد میں مارا گیا اور مرزا ہی مرا. تو وہ بزرگ داؤد غزنوی, جس کو کہا گیا تھا اور انہوں نے افسوس کا اظہار کیا تھا, اس سے کہا گیا آپ نے کیسے پہلے سے کہا تھا کہ یہ خطیب ہمارا غرق ہو جائے. انہوں نے کہا دیکھو بات سنو, جب بھی مجھے یہ خبر پہنچی کہ یہ جمعہ کے وقت میں امام ابو حنیفہ کو برا بلا کیا گیا, میرے دل میں وہ حدیث بخاری کی آئی جس میں اللہ فرماتے, قدسی حدیث ہے, من عادا لی ولیا فقد آزنته بالحرب. دل میں یہ آیا کہ خدایا اگر ابو حنیفہ بھی ولی نہیں ہے تو تیرا ولی ہے کون, اور یہ 54 اور 58 والا ممبر پر بیٹھ کر ان کو برا بلا, مذہب کے امام جس کے 3 ارباع امت اطاعت کر رہے, اور پھر سمجھانے کے لیے کہا کہ دیکھو ایک ملک جب دوسرے ملک پر حملہ کرتا ہے تو سب سے پہلے ان کی سب سے بڑی توانائی, ایٹمز, جنگی سرمایہ, اس پر بم مار کے اس کو ختم کر دے کہ ان کے پاس کوئی چیز جنگ کی رہے. مومن کے پاس سب سے بڑا ایٹم اور سب سے بڑا سرمایہ نجات وہ ایمان ہے, اور اللہ فرماتے ہیں میں اس کے ساتھ جنگ کروں گا اپنے نیک بندے کی طرف سے, تو مجھے خوف پہلے سے پیدا ہوا کہ یہ شخص بغیر ایمان کے مرے گا. اس قصے کو دیکھنے کے لیے برادر مکرم مولانا محمد بشیر صاحب کی کتاب غیر مقلدیت کے بھیانک نتائج, غیر مقلدیت کے بھیانک نتائج, ملاحظہ فرمائیے خطرناک نتائج جو پیدا ہوئے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اہل حق, اہل سنت والجماعت,
طائفہ منصور اور جماعت ناجیہ سے بنایا ہے. ہمارا اگر کسی محدث سے بھی اختلاف ہے تو کہتے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ تعالی. امام ترمذی رحمت اللہ نے ان کے مقام مرتبہ للہیت ولایت اس کا کوئی انکار نہیں ہے, وہ پاکان ضمانت ہے, لیکن ان سے بڑے اماموں کے اقوال لے کر ان کی خدمت عالیہ میں معذرت کر رہے ہیں. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, اور یقیناً ہم اتار چکے ہیں آپ کی طرف آیت واضح. وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ, اور اس کا انکار نہیں کرتے مگر بے راہ روی کرنے والے. عجیب بات سنو, پہلے فرمایا کہ جبریل, میکائیل, ملائک اور رسول کا دشمن ہے, اب فرما دے آیات بینات کا دشمن ہے. آیات بینات کا اطلاق کرامات پر بھی ہے, معجزات پر بھی ہے. تو جو ہمیں کہتے ہیں وہ خود بہت میں قرآن کرامات و معجزات کے منکر ثابت ہوئے. میں الزام ان کو دیتا تھا, قصور اپنا نکل آیا. اوکلما عہدوا, جب کبھی ان کتابیوں نے عہد کیا, عہدن کوئی عہد, نبذ فریق منہم, توڑا ہے گروہ نے ان میں, بل اکثرہم لا یؤمنون, بلکہ اکثر ان کے ایمان نہیں لاتے. ولما جاءہم رسول من عند اللہ, اور جب کہ آیا ان کے پاس رسول اللہ کے ہاں سے, مصدقا لما معہم, تصدیق کر رہے ہیں ان کتابوں کے جو ان کے پاس ہے, نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب, کتاب اللہ, ڈال دیا ہے گروہ نے ان لوگوں میں سے جن کو کتاب دی گئی خدا کی کتاب, وراء ظہورہم, پس پشت, کانہم لا یعلمون, جیسے کہ وہ جانتے ہی نہیں. سو آیات تک توحید کا مسئلہ تھا, اخیر میں توحید کا نتیجہ نکالا کہ موحدین سے دشمنی کرنا یا ان کے ائمہ اور رؤساء کی بدگوئی کرنا یہ مسلمان کا کام نہیں, یہ کفار کا کام ہے. اس میں زبردست اشارہ ہے ان لوگوں کی طرف جو اپنے آپ کو اہل توحید کہتے ہیں اور اخلاق بازاریوں کی طرح ہے, جیسے حزب الشیطان گروہ, جن کو لوگ غلط فہمی سے حزب اللہ کہتے ہیں, ڈاکٹر مسعود عثمانی اور پروفیسر عثمانی, شیطانان کبیران من ھذا البلد, عثمانی نے کدوری مولانا مفتی ولی احسن سے اثر کے بعد پڑھی تھی. شروع شروع میں تبلیغ کرتا تھا کالے کپڑے اور کالی پگڑی مان کر, اچانک تل ابیب چلا گیا اور وہاں اسرائیل سے بات چیت ہو گئی. انہوں نے کہا ہمیں مسلمانوں میں تفرقہ چاہیے. اس نے کیماڑی کے اندر اور ادھر ادھر توحید توحید کے نام پر مسجدیں بنائی اور پھر اپنے استاد و شیخ اعظم حضرت بن نوری کے خلاف کتاب لکھی, اور اس کتاب کا نام ہے گھر کے چراغ. میں نے طالب علمی میں اس کا رد لکھا تھا, اس کا نام تھا کراچی کا دجال بجواب گھر کا چراغ. وہ اپنے دستخط میں لکھتا تھا فاضل وفاق المدارس, بنوری ڈان کا نام نہیں دے رہا تھا, تو میں نے اس پر اس جگہ لکھا تھا ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہ, قارون بھی موسیٰ کا رشتہ دار تھا مگر تھا مرتد زمانہ. آپ اگر وہاں سے پڑے ہوئے ہیں تو ان کے بدخواہ دشمن ہیں, وہی قارون جیسے بد نصیب ہیں. اور کئی بحث اور مناظرے میرے اس سے ہوئے, وہ لوگ سب موجود ہیں, صرف وہ خود مرا ہے. یہ کراچی یونیورسٹی میں ایک دفعہ میں اس کے پیچھے گیا تھا. اس زمانے میں ہم مناظرے کے لیے باقاعدہ جنگ جنگ نعرے لگاتے تھے, خلق پسے بدل دی تھی مناظروں سے لوگ اللہ زمانہ ہو. کبھی ہم بھی صحت مند تھے. میں دیکھتا ہی رہ گیا نے رنگ صبح و شام, عمر فسانہ ساز گزرتی چلی گئی. یہ شفیع کاڑوی آئے تھے پانچ نمبر مسجد میں اور تقریر شروع کی, اور شروع کرنے کے ساتھ ایک بات کہی. میں نے اس کو چٹ لکھا کہ میں آ رہا ہوں, آپ مجھے موقع دے,
ہنگامہ کھڑا کر دیا, شور مچا دیا. ایک سردار تھا وہ میرے پاس آیا, مجھے کہا آج نہ جائے. میں نے کہا آج تو آیا ہوا ہے, کل اس کے پیچھے کراچی میں گھومتا رہوں گا. وہ پوری رات آنے جانے میں گزر گئی, جلسہ اس کا برباد ہو گیا. ویسے اس سے پرانے گولی مار میں کلام ہو چکا تھا الحمدللہ. اللہ تعالیٰ کے فضل و عنایت سے اہل آن بدعت کا کوئی سرغنہ سعید کاظمی صاحب تک میرا جانا ہوا ہے. وہ ان میں عالم تھے, واقعی حدیث اور فقہ تفسیر کے ماہر تھے, اور بے انتہا قدردان عالم تھا, اور صحیح جوابات دیے جیسے ہونا چاہیے. اور اتنے کریم الخلق تھے کہ مجھے کہا کہ یہاں بریلیوں کے مدرسے قابل دید نہیں ہیں, قاسم العلوم اور خیر المدارس دیکھنے کے ہیں الحمدللہ. والفضل ما شهدت به الاعداء, ان کی خدمت میں میرا جانا ہوا تھا حدیث جابر کی تلاش میں. یا جابر ان اول ما خلق اللہ نوح نبیک, یہ خان صاحب بریلوی نے مختلف کتابوں میں مواہب لدنیہ کے حوالے سے بیان فرمائی, اور حدیث کا حوالہ ہے مصنف عبدالرزاق کا. مصنف عبدالرزاق 11 جلدوں میں چپ کے آ گئی, تو میں نے پورا سال مطالعہ کیا, پھر مدرسے کے مدرسین کو جلدیں بانٹ دی, پھر ان سے کاپی پر دستخط لیے کہ یہ حدیث اس میں نہیں ہے, پھر پاکستان بھر کے بریلوی علماء اور دارالافتاؤں کو لکھا کہ آپ کے بڑے نے اس پر نور کے عقیدے کی بنیاد رکھی جبکہ ماخذ اور مرجع میں حدیث موجود نہیں ہے. تو انہوں نے کچھ جواب نہیں دیا, اکثر یہ جواب دیا کہ نشر الطیب میں مولانا اشرف علی نے نقل کیے, اور فلاسطر علماء دیوبند کا سہارا لینا چاہا. حالانکہ ماخذ جب آدمی تلاش کرے تو ماخذ مرجع بتانا پڑے گا, اس وقت علماء کے حوالے معتبر نہیں ہو. تو میں نے ملتان کا سفر کیا اور احمد سعید شاہ صاحب کاظمی کی خدمت میں گیا. وہ بیمار تھے تو مجھے کہا گیا کہ وہ نہیں آئیں گے. میں نے کہا میں نے کراچی سے ملتان کا ہوائی جہاز میں سفر کیا اور ان سے مجھے ملنا ہے, لہٰذا مجھے ان کے گھر لے جائے, عیادت بھی کر لوں گا اور مسئلہ بھی پوچھ لوں گا. ان کی درسگاہ پہ لکھا ہوا تھا غزالی دوران اور بہکی وقت. میں نے کہا غزالیوں کو اور بہکیوں کو اس مسئلے کا جواب دینا کیا مشکل ہے, خدا کا شکر ہے ابھی روح نکلی تو نہیں. ان کو فون پہ کہا گیا کہ بہت زیادہ پرجوش ہے ملنے کے لیے, تو انہوں نے کہا روک لے میں آ رہا ہوں. وہ تشریف لے آئے, واقعی بیمار تھے, ہانپتے کانپتے آ گئے اور بہت ہی اچھی بات چیت ہو گئی. انہوں نے اعتراف کیا کہ یہ حدیث نہیں, ماخذ اور مرجع میں موجود نہیں. میں نے کہا مجھے لکھ کے دے, تو کہا میں مرکزی جمعیت اہل سنت کا اجلاس بلانے والا ہوں اور ان میں یہ بات اور مشورہ کر کے پھر جواب دوں گا, تا وقتی کہ ان سے میری مشاورت نہ ہو میں لکھ کے نہیں دے سکتا. اور اس وقت ان کے ساتھ اور بھی علمی اور بڑی اچھی باتیں ہوئی, وہ عام بریلویوں کی طرح سینگ لڑانے والے ترشرو اور مرچ اللسان نہیں تھے, شیرین کلام تھے چونکہ عالم تھے. حالانکہ وہ سب سمجھ گئے تھے, تبھی تو مجھے کہا خیر المدارس اور قاسم العلوم گلگش کالونی میں بن رہا ہے, حضرت مفتی محمود صاحب کا نام بڑے احترام سے لیا. میں نے بہت دنیا بھر کے لوگوں سے ملاقاتیں کی, ہر فرقے سے, مرزائی قادیانی پرویزی سب سے, لیکن میں نے غیر مقلد جماعت جیسے بے دین اور بے علم نہیں دیکھا ہے. ان کے ساتھ جب بھی بات چیت ہوئی ہے تو ہاتھ اپائی تک بات پہنچی, گستاخ بے ادب. ان کی سرشت اور وجود صرف اور صرف بے ادبی سے اور کچھ نہیں, حدیث کے نام پر حدیث کا منکر ہے. مولانا شاہ احمد نورانی کی خدمت میں ایک دفعہ ہم گئے تھے نیو کراچی کے, ہمارے یامین بھائی
और शाह अहमद दुरानी मेरठ कॉलेज में इकट्ठे पढ़े थे। कराची में ये एक नई बात थी कि अहले अहले बिदत को कोई काफिर कहे। यामीन भाई और वो इकट्ठे पढ़े थे। मुझे यामीन भाई हमारी मस्जिद के सदर थे चरावल इस्लाम के। मुझे कहा मेरे साथ चलो, मैं चला गया। शाह साहब से बातचीत उनके घर पर वहां नूरानी मस्जिद सदर में हो गई। तो नमाज का वक्त हो गया मगरिब का। मैं जल्दी इजाजत लेके रवाना। मुझे कहा कहां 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 जा रहे हो? मैंने कही नमाज पढ़ने। कहा यहां? मैंने कहा यहां तो आप पढ़ाते हो, मेरी नमाज तो नहीं होती। अल्लाह अकबर, इतना सख्त अभी से तालिब इल्म होके तू पढ़ाएगा ना, तू पढ़ो। मुझे आगे किया और तकबीर पढ़ी। तुम पढ़ाओ, कहां जा रहे हो? सदर में मस्जिद कहां है जिसकी? उसके 10-15 साल बाद यहां एक दुकान खुल रही थी, कमाकल लोग है। मुझे भी दावत दी थी और उनको भी दावत दी थी। उनको भी बुला लिया। मैं घर से निकला, असर की नमाज के बाद जाना था। मस्जिद में एक खूबसूरत किस्म के दुल्हन नुमा हस्ती बैठी। इतनी बड़ी पगड़ी है, ऊपर हरा दोपट्टा है, काली पगड़ी है, यहां पर कत्तई शाल है, यहां तक खजल है। मैं जब आया देखा साहब, अस्सलाम वालेकुम, आप यहां इमाम खतीब? आप तो अपने जमाने के बहुत सख्तीर बोल रही है। मैंने कहा हजरत नमाज पढ़ाए। मेरी कहो होगी इधर, तुम तो मेरे घर में पढ़ रहे थे, आज तो तेरे पीछे पंडित पढ़ रही है। मैंने खुद पढ़ा दिया, चूंकि वो उनका एक हक था मेरे जिम्मे की अपने हाथ मुझसे पढ़वाई। मैंने कहा हजरत आप नमाज पढ़ो। कैसे हुई? तुम तो 10 साल पहले नहीं पढ़ रहे थे। नमाज के बाद मैं इसलिए नहीं गया कि इसको क्यों बुलाया, और वो भी गाड़ी में बैठ के सीधे सदर चले गए कि मुझे यहां क्यों लाया। उसकी इफ्तिता इसी तरह बरदार हो। अल्लाह आखिर में तालिबान दौर में शाह अहमद नूरानी पर अच्छे असरात हो गए थे और अपनी जमात से तकरीबन वो रूठ गए थे और अपनी जमात उनको छोड़ चुकी थी, क्योंकि मौलाना समीउल हक साहब मुद्दजिल्लू ने हकानिया में एक इजलास किया तहफ्फुज़ अफगानिस्तान और पाकिस्तान। उस इजलास में शाह अहमद नूरानी को सदर बनाया। हम सब मौजूद थे। तो मौलाना समीउल हक साहब बहुत निडर और जोरावर आ गए। उन्होंने सबके सामने कहा भी कोई बिदत वाला सलाम वलाम न पड़े, हमारे बुजुर्ग तो हो, सदर भी हो, मौलाना जरवली साहब भी मेहमान है, कहीं जंग ना हो जाए। तो शाह साहब ने कहा नहीं, इधर तो नमाज वाला सलाम पड़ा जाएगा, जब तुम्हारी मस्जिद कब्जा करेंगे फिर वो अपना वाला पढ़ेंगे। जब तुम्हारी मस्जिदें कब्जा करेंगे फिर वो अपना वाला पढ़ेंगे। यहां तो आप और हमारा जो मिलकर नमाज वाला है वही सलाम सलाम पढ़ेगा। उससे मैंने अंदाजा लगाया कि इसके काफी हद तक इस्लाह हो चुकी। सबके सामने मौलाना समीउल हक ने उनको कहा। मौलाना ने उनसे पूछा कि मौलाना जरवली साहब को जानते हैं? ऐसा कौन होगा जो इसको न जाने? बहुत देरी न ताल्लुक आते हैं, बड़ी चपकलिश है, मार के हमारे रहे, आपको क्या पता है? इस तरह बातें करते हो। उसको तकरीर नहीं आती थी, तकरीर नहीं जानते। तकरीर ऐसी करते थे कि एक लफ्ज़ ऊंचा एक नीचे आ जाए, वो गरायब आवाजें निकालते थे। हसीन जमील के बहुत ज्यादा हुस्न जमाल का वो रखा था और खुतबा बहुत शान शौकत से पढ़ते थे। लंबी आयतें पढ़ते, लंबी हदीस पढ़ते थे। उलमाए देवबंद की खिदमत मरने से पहले पहले मान चुके थे।
اس لیے مجلس عمل کو صدر بنائے گئے تھے. اور جب وہ مرا تو مجلس عمل ایسی ٹوٹ ٹوٹ گئی کہ نام و نشان نہیں ہے. کچھ کمالات اور لوگوں میں بھی ہوتے ہیں. سو آیتیں مشتمل ہے توحید پر, اور آخر میں کہا کہ توحید دو قسم کی, ایک شیطان کی ہے, اس نے بھی آدم علیہ السلام کا سجدہ نہیں کیا لیکن اس سے بغض پیدا ہوا نیک لوگوں سے. تو جو فرقہ دنیا کے اندر اہل اللہ علماء اولیاء صلحاء سے بغض رکھتا ہے اور اپنے آپ کو موحدین کہتے ہیں, یہ بے شک توحید پر ہے مگر شیطانی توحید ہے. اور جو لوگ رحمانی توحید پر ہیں ان کو ہر دم ہر گھڑی اللہ والوں سے محبت و عقیدت بڑھتی ہے. وَلِلَّهِ الْحَمْدُ وَلَهُ الْآخِرَةُ. 101 آیت سے رسالت کا مسئلہ شروع ہو رہا ہے. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ, اور رسالت پر ان کو شبہات. پہلا شبہ یہ تھا کہ گزشتہ کتابوں میں نہیں ہے. جواب, نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظہورہم, کتابوں میں ہے لیکن انہوں نے اپنی کتابیں پس پشت ڈالی ہے. دوسرا اشکال, یہ پیغمبر کیسے ہیں؟ سلیمان اور داؤد جو جادوگران تھے ان کا تذکرہ کرتے ہیں. جواب, سلیمان اور داؤد اللہ کے مرسل معصوم پیغمبر تھے, انہوں نے عمر بھر جادو کا رد کیا تھا اور شیطان جو جادو کرتے تھے ان تمام جنات کو قید کیا تھا, اور انہوں نے کبھی بھی سحر و جادو نہیں کیا کیونکہ سحر و جادو کی بنیاد وہ کفر پر ہے. ساتھ ساتھ پڑھوں گا, شبہات اور جوابات سمجھاؤں گا انشاءاللہ. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ, اور یہ لوگ چلنے لگے اس چیز کے جس کو پڑھتے تھے شیطان سلیمان علیہ السلام کے عہد حکومت میں. ملک سلیمان کا معنی کیا عہد حکومت. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ, اور کفر نہیں کیا تو سلیمان نے, یعنی سحر. شان ورشا سے مشکلات میں کہتے ہیں لِأَنَّ السَّحْرَ مَادَّتُهُ كُفْرٌ, سحر کی بنیاد کفر کا. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا, لیکن جنات نے سحر کیا تھا جو کہ کفر تھا. يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ, وہ سکھاتے تھے لوگوں کو سحر. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ, اور وہ جو تارا گیا تھا دو فرشتوں کو, بابل بابل میں ہاروت و ماروت, ہاروت ماروت کے نام سے دو فرشتے آئے تھے. وما یعلمان من احد, نہیں سکھاتے تھے کسی کو, حتی یقول اللہ, تک کہ کہہ دیتے انما نحن فتنۃ, ہم تو آزمائش ہے, فلا تکفر, تم لوگ کفر مت کرو. فیتعلمون منہما ما یفرقون بہ بین المرء وزوجہ, بس سیکھنے لگے لوگ ان دونوں سے وہ جو جدائی ڈالتے تھے اس سے میاں و بیوی میں. سحر میں توڑ ہو سکتا ہے, جوڑ نہیں ہو سکتا ہے, محبتیں برباد ہو سکتی ہے, اتفاق پارا پارا ہو سکتا ہے, گھر اجڑ سکتا ہے, لیکن جوڑنا کام نہیں ہے. شیطانی علم ہے جوڑنا کام ہے. سحر جادو ٹوٹکا کوڑے تعویذنا. اللہ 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 مالوسی نے روح المانی میں نے کہا, بغداد میں ایک شخص تھا, وہ آدمی پر کمبل ڈال لیتا تھا اور پھر اس کے ٹکڑے نکال کے پھینکتا تھا, یہ پاؤں گیا, یہ ہاتھ گئے, یہ صرف سر رہتا تھا, اور آخر میں پھر کمبل اٹھا لیتا تھا, کچھ بھی نہیں ہوتا تھا, اور پھر وہ اپنا سحر مکمل کر کے پورا آدمی بحال ہو جاتا تھا. لیکن فرمایا کہ وہ آدمی پھر مزمحل ہوتا تھا اور اکثر چند مہینوں کے بعد مر جاتا ہے. یہ روح المانی میں لکھا ہوا ہے, ایک اور جگہ لکھا ہے. ہمارے زمانے میں ہمارے سکول کے اندر
ایک محمد حنیف نام کا آدمی آتا تھا، ہیڈ ماسٹر صاحب کا دوست تھا، صاف ستھرا کپڑے پہنتا تھا، پٹھانوں کی طرح سر ڈھکتا تھا، اور اس کے ہاتھ میں دو نچے ہوتے تھے، نچے اور آپس میں جڑے ہوئے تھے، تو وہ ایسا اٹھاتا تھا، وہ کہتا تھا چدارا کا گمدارا زی، چدارا کا گمدارا زی، منس کے بغیر دے دو گڑے دو، بھائی کیا چاہیے؟ جی شادی چاہیے. اچھا جی آپ شادی کریں گے؟ اچھا یہ دولہا ہے، دلہن ہم لے آئیں گے. چادر ڈالی اس پہ، دیکھ لیا بہترین سجا ہوا دولہا ہو گیا. ایک اور جگہ چادر ڈالی وہ اٹھا لیا، دلہن بیٹھی ہوئی اتنا پیزوان، تو وہ جو ہے نا مورتیاں اور تاج اور سب چیزیں نر بچوں دا اوپر، اور پھر کہتے کیا کھائیں گے؟ جی پلاؤ کھائیں گے جس میں مرغی کا گوشت ہو. اچھا جی کتنے لوگ ہوں گے؟ جی 800 اسٹوڈنٹس ہیں. کتنے دیگ کافی ہے؟ 10 دیگ کافی، چلو 12 بنا لیتے. چادریں باندھو، یہاں سے لے کے وہاں تک چادریں باندھی، اور یہ نچے لے کے چدارا کا غم دارا زی، چدارا کا غم دارا زی. اس کے بعد دیکھ لو، دیکھ لیے تو دیگ پکے ہوئے، دیگ بھی آئے ہیں، چاول بھی تیار ہیں. میں نے ایک مارشل صاحب کو ایک دفعہ آواز دی، وہ کہتے تھے ہاتھ کی صفائی ہے جادو نہیں ہے. میں ایک مارشل سے دغا جادو الفاظ بھی کرا، ہاتھ کی صفائی اور جادو نہیں ہے. جب اس ان الفاظ کو بند کر دیا کہ یہ نہ کہو تو چپ چاپ بیٹھ گیا، ختم ہو گیا. ان الفاظ میں کمال تھا، یہ الفاظ پر اس نے مشق کی تھی. تفسیر کبیر میں امام رازی نے لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک کفر کے مقابلے میں سحر سیکھنا واجب ہے. مجھے اپنی فقہ میں جزیہ نہیں ملا، اور میں نے فقہاء عصر سے کہا ہے، متخصصین سے بھی کہا ہے کہ تم فقہ میں ڈھونڈو کہاں لکھا ہے. میری نظر میں ایسا کوئی قاعدہ موجود نہیں ہے. ہمارے ہاں دو طرح جادو ہے، ایک مشق اور ریاضت سے وہ سیکھنا جائز ہے، اور ایک آیات اور سورتوں کو پلٹنا ہے یا غلاظت سے لکھنا ہے وہ حرام نہ جائز ہے. حنابلہ کے نزدیک مطلق سحر کفر، مطلق سحر کفر. سعودی حکومت جب بنی تو بہت سارے علماء جو تعویذ لکھتے تھے، گنڈے کرتے تھے، ان سب کو گرفتار کر لیا. تفصیل مولانا انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مشکلات القرآن میں اس جگہ خوب فرمائی ہے. مشہور ہے کہ پیغمبر پر بھی سحر ہوا تھا اور معوذتیں نازل ہوئی ہے، لیکن عجیب بات ہے کہ معتزلہ کہتے ہیں کہ نبی پر سحر نہیں ہوا. شاہ انور شاہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ بات کبھی معلوم ہو رہی ہے، اور آل سنت کا یہ کہنا کہ ہوا ہے یہ کمزور معلوم ہو رہا ہے. دو دوانے کے لوگ روڈے پہ بیٹھے ہوئے تعویذ لکھتے کہ نبی پر بھی سحر ہوا ہے، نبی پر بھی سحر ہوا ہے. وقال الذين ظلموا ان تتبعون الا رجلا مسحورا، ظالم لوگوں نے کہا ہے کہ نبی پر سحر ہوا ہے، اور اگر ہوا ہے ففی الحبس عن النساء، صرف خواتین سے آپ ناراض رہتے تھے. اور یہ قرآن کہتا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں. اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس اس موقع پہ نازل ہوئی، اس کی کبھی روایت نہیں ملی. اس لیے امام بخاری نے کتاب التفسیر میں اور فضائل قرآن میں اس کو ذکر نہیں کیا، سر سے یہ واقعہ ہی نہیں لائے، کتاب الطب وغیرہ میں لائے یا کتاب الانبیاء میں. وہاں پر بھی یہ نہیں ہے کہ قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس نازل ہوئی ہے. عام مفسرین نے کمزور روایات کی روشنی میں نقل کیا ہے. میرا اپنا ذوق اور میلان بھی یہ ہے کہ بلا شبہ معتزلہ کے مسائل غلط ہیں، لیکن ایک آدھ صحیح بھی ہوتا ہے، اور یہ مسئلہ ان کا صحیح ہے.
اور اہل سنت حق پر ہے، جماعت ناجیہ ہے، لیکن اس اندیے میں کمزور ہے کہ یہ نبی پر سحر کا وجود مان رہا ہے. نبی پر سحر کے وجود سے نبوت کی عمارت مختل ہو جائے گی. ہر کلام میں کہا جائے گا ہو سکتا ہے یہ اس وقت کا کلام ہو جب سحر ہوا ہو. معاذ اللہ واستغفر اللہ. وما هم بضارين به من احد، اور نہ تھے یہ لوگ ضرر دینے والے کسی کو، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے حکم سے. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، اور یہ لوگ سیکھتے تھے وہ سحر جو ضرر دے اور نفع نہ دے. یعنی سحر سے ضرر ہو سکتا ہے، نفع نہیں ہو سکتا ہے. امام محمد کے موطا میں ہیں کہ بی بی صاحبہ ام المومنین عائشہ صدیقہ بہت بیمار ہو گئی، اور فاغتم اہل المدینہ لاجلہا، پورے مدینے میں غم کا سما تھا، اور بی بی پلنگ پر لیٹی رہی. فجاء رجل من السند، ایک سندھی ماڑو آیا مدینہ منورہ، سندھی ماڑو، اس نے کہا کیا بات ہے، سب لوگ خفگان میں اور رو رہے. بتایا کہ عائشہ صدیقہ پر سحر ہوا ہے. نہیں، بیمار ہے بہت. اس نے اپنا کوئی کرتب کر لیا جو اس کے پاس فن تھا سحر کا، اور اس نے کہا کہ اس پر کنیز نے سحر کیا ہے، اور وہ کنیز اس وقت ایک بچے نے بول کیا ہے، وہ صاف کر رہی ہے. موطا محمد متن میں واقعہ موجود ہے. بی بی صاحبہ کو اطلاع کی گئی، انہوں نے کہا میری کنیز کو بلاؤ. اطلاع آئی کہ وہ پڑوسیوں کے ہاں گئی تھی اور کسی بچے نے پیشاب کیا، وہ صاف کر رہی ہے، آ رہی ہے. وہ آ گئے. سندھی مارو نے کہا کہ ایسے تین کنویں تلاش کرے، تین جو قریب قریب ہو اور سب کا پانی جاری ہو. صحابہ نے کہا قبا کے پاس تین کنویں موجود ہیں اور تینوں کا پانی جاری ہے. صحابہ کرام فوراً گھوڑوں پر روانہ ہو گئے اور وہاں سے پانی بھر کے لے آئے، اور بی بی صاحبہ کو کہا گیا کہ اس سے نہائے. نہا لیا، ایسی ٹھیک ہوئی، صحت مند ہوئی کہ اسی دن کئی مہینوں کے بعد کھڑی ہو کر نماز پڑھنے لگی. صحابہ بہت خوش ہوئے، عید کا سما ہو گیا. عائشہ صدیقہ نے اس کنیز سے پوچھا کہ سحر تم نے میرے اوپر کیوں کیا ہے؟ اس نے کہا آپ نے مجھے کہا ہے کہ میرے مرنے کے بعد آزاد ہوگی، اور آپ مر نہیں رہی، تو میں نے چاہا کہ آپ جلدی مر جائے. عائشہ صدیقہ نے اپنے بھانجے عبداللہ ابن زبیر کو بلایا اور اس کو کہا اس کو ایسے شخص پر بھیجو کہ صبح و شام اس کو 30-30 ڈنڈے مارے. عبداللہ ابن زبیر نے پھر کسی ایسے شخص پر بھیجا جو اس کے ساتھ بہت سختی کرتا تھا. اور حضرت صاحبہ بہت روتی تھی، کہا میں تو اس کو بیٹی کی طرح رکھتی تھی، اس کو پہلے سلاتی تھی خود بعد میں سوتی تھی، اس کو پہلے کھانا دیتی تھی خود بعد میں کھاتی تھی، اور اس نے میری موت کا انتظام کر لیا. موطا امام مالک امام محمد نے یہ واقعہ سندن متنن نقل کیا ہے. آپ جانتے کہ موطا محمد کس پائے کی کتاب ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. اب سحر ہوتا تو ہے، لیکن ہر شخص میرے اوپر سحر کیوں؟ بس حالات اچھے نہیں. آپ کو کیسے پتہ چلا؟ لڑکیوں کی شادی نہیں ہو رہی، کاروبار نہیں ٹھہر رہا، لڑکے بات نہیں مان رہا ہے. اچھا، آپ مانتے ہیں بات؟ جی ہاں. یہ داڑھی کیوں منڈاتے ہیں؟
اور یہ فرض نماز جو نہیں پڑھتے یہ حالات تیرے اچھے یا برے؟ تجھے حق پتہ چل گیا جو بیمار ہونے لگے اور پیسے کم ہونے لگے تم پر تو تباہی پہلے سے آ چکی ہے. عموماً عورت ہے, بندش ہے, بندش ہے, بندش ہے, کوئی بندش کا بندش نہیں ہے, دماغی توازن خراب ہے. پہلے معمولات مکمل کرو, چاش پابندی سے پڑھو, سورہ یاسین, سورہ تغابن, سورہ مزمل میں کبھی ناغہ نہ کرو, استغفار ہزاروں مرتبہ. جو کام کرنے کے پہلے وہ کرتے لو, دا کنڈ زویا سو بویا, کچھ تو کرے آپ. میرے خیال میں جس طرح یہ افواہ ہے نا, اوہ اثرات ہے, اوہ بندش ہے, یہ سب جھوٹ ہے. اس کی کوئی حقیقت نہیں, اس کا ساتھ نہ دیا گا. ان کی ہمت افزائی نہ کرے کوئی ایسی بات نہیں, سب خیالات ہے اور عام ہے. آپ تیرا عامل ان کے اس سے کمزوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں, کہتے ہو کالا جادو ہوا ہے اور جنات کے ذریعے کرایا گیا ہے, اور وہ جنات بھی کوئی کاف سے دور چلے گئے. اب ان کو بلانے میں اور اس کے پکڑنے میں اور تعویذ نکالنے میں ذرا ٹائم لگے, خرچہ آئے گا. کتنا خرچہ آئے گا؟ 2 لاکھ روپے. مال حرام برائے حرام رفت, 2 لاکھ نہ تفسیر میں دیں گے, نہ حدیث میں دیں گے, نہ مسجد میں, نہ مدرسے میں, جادوگر سکنڈوں میں لے لیں گے. اللہ وَيَتَعَلَّمُونَ, اور یہ سیکھتے تھے, مَا يَدُرُّهُمْ, جو ضرر دے, وَلَا يَنفَعُهُمْ, نفع نہ دے, وَلَقَدْ عَلِمُوا, اور یہ خوب جانتے تھے, لَمَنِ اشْتَرَاهُ, جس نے اس جادو کو اختیار کیا, مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, اس کا نہیں ہوگا آخرت میں کوئی حصہ, وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ, کیا ناکارا ہے جو بیچ ہے انہوں نے اس کے بدلے میں اپنے آپ کو, لو کانو یعلمون, کاش کے جان لیتے, ولو انہم آمنوا واتقوا, اور اگر یہ ایمان لے آتے اور تقویٰ کر لیتے, لمثوبت من عند اللہ خیر, تو جو بدلہ اللہ کے ہاں ہے وہ بہتر ہے, لو کانو یعلمون. سحر کی باتیں مانتے تھے, قرآن اور ایمان اور تقویٰ کو نہیں مانتے تھے, یہ بدنصیبی تھی. ان قبائح کے بعد یہ ایک اشکال کرتے تھے کہ پیغمبر کی صحبت میں بعض الفاظ بولے جاتے ہیں جو مبہم ہوتے ہیں. جواب: مبہم الفاظ تو منع ہے, پیغمبر کی تعلیمات میں اس کی اجازت نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تقولوا راعنا, مت کہو راعنا, وقولوا انظرنا, کہو ہمیں دیکھو, واسمعوا, سنو, وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ, اور کافروں کے لیے عذاب دردناک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تقریر فرماتے تھے, آپ کی تقریر کی فصاحت بلاغت ایسی حد تک پہنچ جاتی کہ بعض اوقات صحابہ بھی نہیں سمجھتے تھے. تو وہ کہتے تھے رائنا, ہمیں رعایت فرمائے, لیکن اس کو منافق لوگ کہتے تھے رائنا, ذرا زور سے اور کھینچ کے, اس کا مطلب تھا ہمارا چرواہا, ہمارا بیہودہ, معاذ اللہ. اب تعالیٰ نے منع کیا کہ یہ لفظ نہ کہو. ایسے الفاظ جیسے حضور کا لفظ استعمال کرتے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم, بخاری شریف میں الحضور الحاضر والناظر. ہدایت عاشیہ میں مولانا عبدالحی نے لکھا ہے الحاضر الحضور وکانو حضورا الحاضرون. مولانا غلام اللہ خان صاحب شیخ القرآن اور عارف اللہ رضوی کا مناظرہ لاہور میں اسی پر شکست کھا گیا تھا کہ شیخ نے لفظ حضور لکھا تھا. عارف اللہ نے پوچھا کہ آپ کا مناظرہ میرے ساتھ اس پر ہے کہ پیغمبر ہر جگہ موجود نہیں ہے, تو بس یہ حضور کا لفظ دیکھتے ہیں لغات میں, 15-20 کتابیں لغات کی کھولی, سب میں حضور کا معنی حاضر ناظر تھا.
تو لوگوں نے کہا جو شیخ کی شکست ہے. نہ جانے اتنی بڑی لغزش کے باوجود اہل حق کی زبان سے یہ لفظ اترا نہیں. کیا نبی کے لیے حضور کسی آیت میں ہے؟ نبی نے اپنے لیے حضور کسی حدیث میں کہا؟ کہیں نہیں ہے. غلط کار لوگوں نے اس کو پھیلایا ہے اور شرک اور بدعت کے لیے موہم ہے. اس واسطے ترک اولا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نے مسئلہ سنو تو لوگوں کے منہ کو لگے اور لوگوں کو داڑنا شروع کریں. نہیں, خود احتیاط کریں, خود احتیاط کریں لکھنے میں بھی اور بولنے میں بھی. مفتی محمود صاحب تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. حضرت کے معنی ہیں, عبد المومن نے لغات الحدیث میں لکھا ہے, حضرت کے معنی ہیں جناب کے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضور بھی جناب کے معنی میں ہے, لیکن یہاں تو لغات وضاحت کر چکی ہے. خود بخاری اور ہدایہ میں حضور کا معنی حاضر ناظر کے. ان سے تو جان چھوڑانا بہت مشکل ہوگا. اے ایمان والو, مت کہو رائے نا, ایسے الفاظ ہی نہ کہو جس سے شرک اور بدعت کی تائید ہو. وقول انظرنا, اور کہو ہمیں دیکھے, صاف لفظ کہو. واسمعوا, اور خوب غور سے سنا کرو. غور سے سننے سے آدمی جلدی سمجھ لیتا ہے. اکثر نہ سمجھنے کی وجہ توجہ نہ کرنا ہوتا ہے. وللکافرین عذاب الیم, اور کافروں کے لیے عذاب دردناک ہوگا. ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب ولا المشرکین, نہیں چاہتے ہیں کافر اہل کتاب میں سے ان مشرکین, ان ینزل علیکم من خیر من ربکم, کہ اتارا جائے تم پر خیر رب کے ہاں سے. واللہ یختص برحمتہ من یشاء, اور اللہ خاص کرتے رحمتوں سے جس کو چاہے. واللہ ذو الفضل العظیم, اللہ بڑے فضل والے. یہ تمہاری رسالت تمہاری وحی پر معترض ہے. ایک اشکال ان کا یہ تھا کہ یہ پیغمبر کیسے ہے, کبھی ایک حکم بیان کرتے ہیں پھر کہتے منسوخ ہو گیا. ما ننسخ من آیت او ننسیہ, اور ہم نہیں منسوخ کرتے کوئی آیت یا نہیں پیچھے ہٹاتے. نات بخیر منہا, مگر بہتر لے آتے. ما ننسخ, الذی منسخ, وہ جو ہم منسوخ کرتے ہیں موصولہ ہو جائے گا. اور اگر ما نافیہ لیتے ہیں تو پھر نعت سے پہلے الا مقدر ماننا پڑے گا. نہیں منسوخ کرتے کوئی آیت اور نہ پیچھے ہٹاتے, مگر لاتے ہیں بہتر اس سے یا اس کا مثل. مثل ہے یا اعلی ہے, ادنا کوئی نہیں. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر, آپ جانتے نہیں بے شک اللہ سب کچھ کر سکتے ہیں. الم تعلم ان اللہ لہو ملک السماوات والارض, آپ جانتے نہیں بے شک اللہ کا راج ہے آسمان و زمین میں. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر, اور نہیں ہے تمہارا اللہ کے سوا کوئی دوست اور نہ مددگار. ناسخ اور منسوخ پر امام طحاوی کی بھی کتاب ہے, معرفت الآثار فی الناسخ والمنسوخ من الآثار, 10 جلدوں. اور ابو العباس ابن لمباری کی کتاب ہے, الاعتبار فی معرفت الناسخ والمنسوخ من الآثار. اور عبد القادر تمیمی کی کتاب ہے الناسخ والمنسوخ. اور عبد الرحمن ابن الجوزی کی کتاب ہے نواسخ. ہمارے یہاں سب موجود ہے, اور بھی بہت ہے. ناسخ کبھی حکم کے اعتبار سے ہوتا ہے, تلاوت برقرار ہوتی ہے, قرآن میں ایسی آیات ہے. اور کبھی حکم تلاوت دونوں منسوخ ہوتے, ایسی کوئی آیت اب موجود نہیں ہے. اور کبھی تلاوت منسوخ ہوتی ہے حکم باقی ہے. الشیخ و الشیخ اذا زنیا فرجموہما نکالا من اللہ واللہ عزیز حکیم. اصل میں انتہاء الحکم بے انتہاء العلہ,
جس بات کے لیے حکم آیا وہ بات ختم ہو جاتی ہے، تو خود بخود آیت یا حکم رک گیا. جیسے زید کا رازق، جب زید مر گیا تو صفت رزاقیت منتہی ہو گئی، نفس رزاقیت تو نہ ختم ہونے والی قدیمی سے بات ہے. پھر متقدمین اور متاخرین میں ناسخ و منسوخ کی تعریف میں فرق ہے. اگر خاص عام ہو جائے یا مبہم مفسر ہو جائے یا متشابہ کی تفصیل ہو جائے، تحکیم ہو جائے، تو امام طحاوی کہتے ہیں کہ یہ ناسخ ہے یہ منسوخ ہے، جبکہ دونوں برقرار ہوتے ہیں. ان کے ہاں مفہوم ناسخ اور منسوخ کا وسیع ہے، اور متاخرین کے ہاں ناسخ اور منسوخ کا مفہوم صرف حکم یا تلاوت کا رہنا اور نہ رہنا ہے، اس لیے یہ مفہوم تنگ ہے، اس میں تضایق پایا جاتا ہے. ام تریدون ان تسألوا رسولکم، آیا چاہتے ہو کہ تم سوال کرو اپنے رسول سے، کما سئل موسیٰ من قبل، جیسے سوال کیا گیا تھا موسیٰ سے پہلے. بعض مسائل ایسے پوچھے تھے جن پر حضرت ناراض ہو گئے تھے. ہر سوال سوال تھوڑا ہی ہوتا ہے، کہتے پہلے تولو پھر بولو. فرمایا کہ دیکھو غلط سلط پوچھنے سے ایمان جا سکتا ہے. وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ، اور جو بدل دے کفر کو ایمان سے، یعنی ایمان چھوڑ کے کفر لے، فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ، بس وہ بھٹک گیا سیدھے راستے سے. ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا، چاہتے ہیں بہت سارے اہل کتاب کو لٹا دے تم کو تمہارے ایمان کے بعد کافر بنا کر. حسدا من عند انفسہم، یہ کینہ ہے ان کے دلوں میں. من بعد ما تبین لهم الحق، جبکہ واضح ہوا ان کو حق. فاعفو، درگزر کرو. وصفہو، رہنے دو. حتی یاتی اللہ بامرہی، یہاں تک کہ لے اللہ اپنا فیصلہ. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ سب کچھ کر سکتے ہیں. مختلف یہود اور اہل کتاب کے قبائح میں ڈال کر ایک دم متوجہ کیا کہ اپنی نماز وغیرہ ٹھیک کر لو. بعض اوقات آدمی دوسرے کے پیچھے کرنے میں خود نقصان نہ اٹھائے، اور نقصانات سے بچنے کا طریقہ بہترین نماز ہے. وَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور قائم کرو نماز اور دیتے رہو زکات. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ، اور جو تم آگے بھیجتے ہو اپنے لیے بھلا، تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ، اللہ کے ہاں پاؤ گے. ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہے ہیں. وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَن كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى، کہتے تھے داخل نہیں ہوگا جنت مگر وہ جو ہے یہودی یا نصرانی. تلکا مانیوں، ابن عباس کہتے تلکا تعذیب ہو، یہ جھوٹی خواہشات ہیں. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، آپ فرمائیے لے آؤ اپنی دلیل اگر ہو تم سچے. گیارہویں ایسی ویسی کنڈے ایسے ویسے، ہاتھ برہانکم، دلیل پیش کرو نا. اس کا کس دلیل سے تم کونڈے مناتے ہو، پیرانی پیر کی نظر کرتے ہو، گیارہویں کی برسیاں جرسیاں کرتے ہو. ہاتھ برہان رکھو، میلاد اور جشن معراج کی دلیل نہیں ہے، اور وہ بلا سند اور بلا دستاویز کے. جلال سیوطی نے الحاوی میں لکھا ہے ففیہ القیاس دون الاثر، میلادی قیاس کر رہے ہیں، آثار و اخبار مطلق نہیں ہے ان کے پاس. ففیہ القیاس دون الاثر، اللہ. اللہ، بلا من اسلم وجہہ للہ، ہاں جو کوئی سپرد کر لے اپنے آپ کو اللہ کے،
وهو محسن اور ہو بھی اقصدی محسن موحد ہے، محسن مخلص جو، محسن احسانی اعمال کرنے والے، الاحسان ان تعبد ربك كانك ترى فان لم تكن ترى فانه يراك فله اجره عند ربه، پس اس کا اجر رب کے ہاں، ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، نہ خوف ہوگا ان پر نہ غمگین ہوں گے. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، کہنے لگے یہود نہیں ہے عیسائی کچھ بھی. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، کہتے ہیں عیسائی کچھ نہیں ہے یہودی. وهم يتلون الكتاب، حالانکہ دونوں کتابیں پڑھ رہے ہیں. عجیب بات ہے کہ نصاب دیوبند اور بریلیوں کا ایک یہی کتاب ہے، آپ کو وہی پڑھ رہا ہے. شاہ منظور علی فرماتے تھے کہ اردو کتابوں میں اختلاف ہے، عربی میں نہیں ہے. صرف نحو منطق عروض فقہ اصول حدیث سب یہی پڑھائی جا رہی ہے، اور اس کے باوجود اختلاف بہت شدید نوعیت کا ہے. قال الذين لا يعلمون، اور کہتے ہیں وہ لوگ جو جانتے نہیں، مثل قولہم، ان کی باتوں کی طرح چینلوں پہ، ریڈیو پہ، ٹیلی ویژنوں میں عام اور باشوں کا موقع ملتا ہے. ارے علماء تو اختلافات کرتے ہیں، ارے ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے، یہ وہ. فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ، پس اللہ فیصلہ کرے گا ان کے درمیان قیامت کے دن. فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ، جس میں یہ اختلاف کرتے ہیں. یاد رکھنا جو اختلاف مضر ہے اس کے باعث پرس قیامت میں ہوگی، اور جو اختلاف مفید ہے جیسے حنفی شافی حنبلی مالکی اختلاف، اس کی پوچھ گچھ قیامت میں نہیں ہوگی. اچھی طرح یہ تو اہل حق کا اختلاف ہے، اختلاف العلماء رحمت ان کے قبیل میں سے. ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ، کون بڑا ظالم ہے اس سے جو منع کرے اللہ کی مسجدوں سے. یا تو مسجد بند ہی روک لے جیسے بعض حکومت ہے، یا یہ کہ مسجد میں آنا روک لے. پیغمبر اسلام اور صحابہ پر اعتراض تھا کہ یہ تو حرم سے نکالے گئے، مکہ سے نکالے گئے. جواب، بڑے ظالم ہیں وہ جو منع کرتے ہیں اللہ کے مسجدوں سے. ایوس کرفی اسمو، کہ لیا جائے اس میں نام اس کا. وصحافی خرابیاں، اور کوشش کریں اس کے برباد کرنے کی. یہی برباد کرنے، طلبا شہید کرنا، نمازیوں پہ فائرنگ کرنا، راستے پر خطر بنانا، لوگوں کی زندگیاں چھیرن کرنا. اولئک ما کان لہم ان یدخلوها، یہ وہ لوگ ہیں کہ نہیں تھا حق ان کو کہ داخل ہو جاتے مسجد. الا خائفین، مگر ڈرتے ہوئے. انہیں تو خود ڈر ڈر کے آنا تھا. لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے. اللہ اکبر، جو مسجدوں سے روکے یا مسجد کی تعمیر پر پابندی لگائے ان کے لیے دنیا میں رسوائی. ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور ان کے لیے آخرت میں بڑا عذاب ہے. اب اشکال یہ ہے کہ کعبہ چھوڑ کر مدینہ چلے گئے. فرمایا وللہ المشرق والمغرب، اللہ ہی کی ہے مشرق اور مغرب دونوں. فأينما تولوا فثم وجه الله، جہاں منہ موڑو گے وہی اللہ پاؤ گے. اللہ ہر جگہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنے علم و قدرت سے موجود ہے. ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ وسیع علوم والے. وقال اتخذ اللہ ولدا، اور انہوں نے کہا کہ اللہ کی بھی اولاد ہے. یہود کہتے تھے عزیر بیٹا ہے، عیسائی کہتے تھے مسیح بیٹا ہے، مشرکین کہتے تھے فرشتے بیٹی ہے. یہ ایک ناکار اخلاق تھے، ان کے برے قبائح پائے جاتے تھے. جواب سنو، ذرا متوجہ رہو. تمام اشکالات میں سب سے خطرناک اشکال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا مقام الوہیت اس کو ابنیت اور جزئیت سے متہم کرے. تو فوراً جواب دیا، سبحانہ، اللہ کی ذات پاک ہے کہ اس کی اولاد ہو.
نہ نیازت نہ ولادت نہ بفرض تو حاجت احد لے سک مثلی صمد لے سک فضلی. ایک جواب سبحانہ اللہ کا مقام الوہیت معرہ اور منزہ ہے اولاد سے. بل لہو ما فی السماوات والارض. اولاد کیوں ہوتی ہے کہ جب میں بیمار ہوں تو انور شاہ نماز پڑھائے, میں نہیں پڑھا سکتا تو تراویح پڑھا رہا ہے. اولاد اس دن کے لیے فرمایا بلکہ اللہ کے لیے ہے, جو کوئی آسمان و زمین میں سب اس کے. کوئی اولاد تابے دار زیادہ ہوتی ہے. کل لہو قانتون, خدا کے سب گردن نہاد ہیں, کچھ اختیاری اور کچھ استرادی. یہ تین جوابات اسی لفظ کے اندر آیت کے اندر دے دیے. اب تفصیلی جوابات. اتخذ اللہ ولدا بدیع السماوات والارض, نئے نئے پیدا کرنے والے آسمان و زمین کے, پہلے سے تو نہیں تھی. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا, جب وہ فیصلہ چاہے کسی کام کا, فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ, يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ, بس کہہ دیتا ہے اس کو ہو جا, بس وہ ہو جاتا ہے. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ, اور کہتے ہیں وہ لوگ جو جانتے نہیں, لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ, کیوں بات نہیں کرتے ہم سے اللہ. وَمَا أَوْتَيْنَا آیا, یا کیوں نہیں آتا ہمارے پاس معجزہ جو ہم مانگتے ہیں اس طرح معجزہ, منہ مانگا معجزہ. کذالک قال الذین من قبلہم, اس طرح باتیں کرتے تھے ان سے پہلے لوگ, مثل قولہم, ان کی باتوں کی طرح, تشابہت قلوبہم, ملتے جلتے ان کے بات. ہر دور اور زمانے کے کافر گزشتہ دور اور زمانے کے کافروں سے ملتے جلتے ہیں. قد بینا الآیات لقوم یوقنون, ہم وضاحت سے بیان کرتے ہیں مسئلے ان لوگوں کے لیے جو یقین کرتے ہیں. چونکہ اصل مسئلہ تو رسالت کا ہے 101 آیت سے, اور شبہات کو پہلے ذکر کیا مال جوابات کے. انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا, اور ہم نے رسول بنا کے بھیجا آپ کو حق کے ساتھ, خوشخبری دینے والا مومنین کے لیے اور ڈر سنانے والا کافرین کے لیے. ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم, اور آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا جہنمیوں کے بارے میں. اللہ اکبر, آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا. جو اگر آپ کی تبلیغ اور ارشاد کے باوجود کوئی جہنم گیا, بعض علماء نے یہاں آپ کے والدین کے دوزخی اور جنتی ہونے کی ابحاث کی ہے روح المانی وغیرہ میں, علماء نے اس میں قف لسان کو, سکوت کو احبب کہا ہے, اور امام اعظم سے منقول ہے کہ وہ موحدین فطرت تھے, زمانے جاہلیت کے موحد تھے, اور وہ ناجی ہے انشاءاللہ تعالی. یہ صحیح نہیں ہے کہ وہ مسلمان کیا گیا اور زندہ کیا گیا, یہ سب اکو بکو ہے, اس قسم کی کوئی روایت صحیح نہیں ہے. اور وہ جو مسلم میں ہے کہ ہما فی النار, وہ ابتدا سے تعلق ہے. امام صاحب سے جب پوچھا گیا تو آپ نے کہا ہم موحدو, ہم موحد الفطرہ, زمانے جاہلیت کے موحد تھے اور اسی فطرت پر وہ مر گئے, لہذا نجات پائیں گے انشاءاللہ. وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ, اور ہرگز راضی نہیں ہوں گے آپ سے یہود و نصارہ یہاں تک کہ آپ ان کے دین کا ساتھ دیں. اور ان کے دین کا ساتھ دینا آسان کام, وہ سیاسی لیڈر گیا ہے تو لوگوں نے پیچھے ڈرائی بجانے شروع کر دی, تو دوست نے کہا تھا کہ میں ان انگریزوں کا لباس نہیں پہنوں گا, اچانک غائب ہو گیا اور انگریزی لباس پہن کر آئے. ایک سیاسی آدمی گیا ہے اور صحافی لوگ کہتے ہیں کہ وہ شاید حکومت بعض علاقوں میں جو اس کی بنی ہے کامیاب نہیں ہے, تو وہ فرار ہو گیا. جب وہ ڈینگے مارتا تھا تو لوگ کہتے تھے کہ اس کے پاس شور شرابہ تو ہے پروگرام نہیں ہے, تو جب پروگرام کا وقت آ گیا پھر کچھ بھی نہیں.
توبہ، بول سے دھوکہ دینا آسان ہے لیکن قول اور فعل میں توافق پیدا کرنا مشکل کا. ہر یہ لفظ بیش بہا دے نور محمدہ اور دیر خپشم چے دیوگو اور مملتا. اللہ تعالیٰ بہترین اعمال نصیب فرمائے. اور ہرگز راضی نہیں ہوں گے آپ سے یہود اور نہ نسوارا یا تک کہ آپ ان کی ملت کا ساتھ دیں. قل ان ھدی اللہ ھو الھدا، آپ فرمائے بے شک ہدایت اللہ کی وہی ہدایت ہے. ولئن اتبعت اہواءہم بعد الذی جاءک من العلم، اور اگر آپ نے ساتھ دیا ان کے خواہشات کا بعد اس کے کہ آ گیا آپ کو علم نبوت، ما لک من اللہ من ولی ولا نصیر، نہیں آپ کو کام آئے گا اللہ سے کوئی دوست نہ مددگار، کوئی ساتھ نہیں آئے گا. نوچے مولا در سر مل نبی رحمانا او کل اکر در سر وی تن تنہائی. جب اللہ تعالی ساتھ نہ ہو سر جہان ساتھ ہو پھر بھی تنہا ہو. چھے مولا در سر بل نبی رحمانا او کل اکر در سر وی تن تنہائی. لا الہ الا اللہ. او چھے پکنہ کے مجموعی غنب ساتھتی رحمان وائی تاغو بند سلام. فَإِنِ اتَّبَعْتَ، پس اگر آپ نے ساتھ دیا ان کے خواہشات کا، بعد الذی جاءک من العلم ما لک من اللہ من ولی ولا نصیر، نہیں ہوگا آپ کے لیے اللہ کے سوا کوئی دوست اور نہ مددگار. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته، وہ لوگ جن کو دے چکے ہم کتاب پڑھتے ہیں جیسے حق ہے پڑھنے کا. خدایا ہمیں بھی حق کی تلاوت نصیب فرما. اولئک یؤمنون به، یہ لوگ ایمان رکھتے ہیں اس کتاب پر. ومن یکفر به، جو انکار کرے فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہ لوگ واقعی گاٹے میں ہیں. لا الہ، یا تو اہل کتاب کی منقبت ہے یا ان لوگوں کی. قولان مشہوران لأہل التفسیر. تیسری مرتبہ خطاب دمع بنی اسرائیل، اور یہ خطاب مدلل ہے. تاریخ کعبہ، دعائے ابراہیم، بعثت محمدیہ اور آخری کلام تحویل کعبہ، سب یہاں موجود ہیں. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اے بنی اسرائیل یاد کرو میری نعمت جو تم پر کی. وانی فضلتکم علی العالمین، اور میں نے برتری دی تم کو کائنات پر. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، اور بچو اس دن کے آنے سے کہ کام نہیں آئے گا کوئی بھی کسی سے بالکل. قیامت کے دن کوئی کسی کا کیا کر سکتا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ، نہ لیا جائے تو کسی سے بدلہ یعنی فدیہ. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ، اور نہ فائدہ دے گی شفاعت. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، نہ ان کی مدد کی جائے گی. لا الہ الا اللہ. وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَاتَّمَّهُنَّ، یاد کرنے کہیں جب آزمایا ابراہیم کو تیرے رب نے، اس کے رب نے چند کلموں سے، بس انہوں نے پورے کیے. امتحان تو چند سوالات کا ہوتا ہے، امتحان میں پوری کتاب تو نہیں پوچھی جاتی. امتحان ہو گیا، وفاق کا نتیجہ آ گیا، مدرسوں کے نتائج مکمل ہو گئے، اب آپ کی تفسیر کا انشاءاللہ آ جائے گا جب آپ پڑھیں گے اور پرچہ دیں گے. ابتلاء
آزمائش امتحان، عند الامتحان یکرم الرجل او یوحان. اللہ اللہ، نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، سو بار جب عقیقت کٹا تب نگی ہوا. امتحان کے بعد ہی عزت پیدا ہوتی، امتحان کے بعد آدمی سرخرو ہوتا ہے. اور یاد کرنے کا ہے، جب ابتلا کیا ابراہیم کا اس کے رب نے چند کلموں کے ساتھ، پس انہوں نے پورے کیے. مشہور ہے کہ پانچ اوپر ہے، سر کا مان نکالنا، سنت بال رکھنا، مونچھیں صحیح کرنا، داڑھی ٹھیک کرنا، دانت صاف کرنا، دائیں امتحان، بس وہی. اور پانچ نیچے، ضروری بال اتارنا، بغلے صاف کرنا، ختنا کرنا، اور اکو بکو کرنا. کہتے عشر من الفطرہ. ٹھیک ہے، اگر یہ کسی صحیح روایت میں ہے تو سر انکوں پر، ورنہ الابتلاء تسع، نو جگہ امتحان ہوا ہے. فیروز آبادی نے لطائف میں لکھا ہے سات جگہ ہے، میں نے گنے نو جگہ. بادشاہ کا مقابلہ سورۃ بقرہ میں، الم تر الی الذی حاج ابراہیم. قوم کا مقابلہ سورہ انعام میں، بیوی اور بچوں کو جنگل میں چھوڑنا، انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، سورہ ابراہیم. آلہائے باطلہ کا رد سورہ انبیاء میں، قوم کا رد شعراء میں، قوم کے مقابلے میں ثابت قدم رہنا عنکبوت میں، اسماعیل علیہ السلام کا ذبیح کرنا سورۃ الصافات میں، سات یا نو مقامات یہ حضرت ابراہیم پر گزرے ہیں اور اس میں وہ کامیاب ہوئے. قال انی جاعلک للناس اماما، حق تعالیٰ نے کہا میں آپ کو بناتا ہوں لوگوں کا امام. معلوم ہوا کہ امام وہ ہونا چاہیے جو امتحان پاس کر چکا ہو. فیل آدمی کو امام بنانا ٹھیک نہیں ہے، غلط روایت ہے، غلط مسئلے سنائے گا، قوم کو ڈبو دے گا. بڑا مقام اور مرتبہ اسلام میں امامت ہے، جو خیر کے ساتھ تقویٰ کے ساتھ اللہ نصیب فرمائے. قال ومن ذریتی، ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ خدایا میری اولاد بھی امام ہو. خدایا محمد انور شاہ کو محراب و منبر سے خوب محبت عطا فرما، اور بہترین امام خطیب، زبردست مفسر، محدث، فقیہ، اور احسن العلوم اور دین کا بہترین منتظم بنا. قال لا ينال عهد الظالمين، تعالیٰ نے کہا جو ظالم ہوں گے ان کو میرا عہد حاصل نہیں ہے. جو اولاد ہے آپ کی لیکن بدعمل ہے، وہ ہرگز امامت نہیں کرے گی. دیکھو یہاں پر قوافض نے امامت کے بہت مسائل پیدا کیے. ان کا خیال یہ ہے کہ اصل دین جو ہے وہ منصب امامت ہے، اور رسول یا نبی یا وحی امامت کے لیے. معاذ اللہ و استغفر اللہ. ترک کے اندر ایک بادشاہ تھا، خدا بندہ. اس نے بیوی کو تین طلاق دی، اور تین طلاق کے بعد تو پھر چاروں ائمہ و مذاہب متفق ہیں، محدثین فقہا سب، تو گنجائش نہیں ہے جب تک کہ حلالہ نہ ہو جائے. اور جو لوگ حلالے کے قائل نہیں ہیں وہ عمر بھر حرامے کے قائل ہیں. اس وقت ایک سازشی قسم کا شیعہ عالم تھا، ابن مطہر ہلی، ابن مطہر ہلی. اس نے بادشاہ کے پاس آ کے کہا کہ ائمہ اہل بیت کے ہاں تین طلاق ہوتی ہی نہیں، تو اپنی بیوی سے مل سکتا ہے،
اور اہل بیت کم از کم ابو حنیفہ مالک سے تو افضل ہے. بدقسمتی سے نظام الدین شافی گفتگو کے لیے آیا. وہ عالم بہت بڑا تھا لیکن مناظرہ کا ٹرپ نہیں جانتا تھا. دربار میں گفتگو ہوئی اور نظام الدین کو شکست ہوئی اور بادشاہ نے شیعہ مذہب اختیار کیا اور بیوی کو تین طلاق کے بعد پھر رکھ لیا. پیراری پیر نے اپنی کتاب غنیہ میں لکھا ہے کہ تین طلاق نہ ہونا یہود کا مذہب ہے. وہاں سے شیعوں نے لیا اور شیعوں سے غیر مقلدوں نے لیا. حافظ ابن حجر نے بھی فتح الباری شرح بخاری میں لکھا ہے یہ ظاہریہ اور گمراہوں کا مذہب ہے. اہل حق اہل سنت کل کے کل متفق ہے کہ تین تین ہے اور اس کے بعد جب تک حلال شرعیہ نہ ہو سابقہ خاون کے لیے کوئی گنجائش نہیں. تفصیلات کے لیے زاہد الکوثری کی کتاب الاشقاق فی رد نظام الطلاق اور شیخ مرشد کی عمدۃ الاساس فی حکم طلاق الثلاث بیا طلاقات میں عرض کروں گا. بادشاہ متاثر ہوا بہت زیادہ اور جہاں جاتا ہے ابن متحری ہندی صاحب اللہ اللہ اتنی جرأت ہو گئی کہ بادشاہ حج کے لیے جاتا تھا ابن متحری ہندی اعلان کرتا تھا حج میں اکفر الکفار ابو حنیفہ النعمان. سن 724 اور 725 میں اعلان ہوا. 724 میں جب اعلان ہو رہا تھا شیخ الاسلام ابن تیمیہ حران سے اپنے شاگردوں کے ساتھ حج کرنے آیا تھا. اس نے یہ الفاظ سنے اور یک دم بپر گیا کہ یہ کیا بکواس ہو رہا ہے. ابو حنیفہ تو اہل حق اہل سنت کے مقتدر امام, یہ کون ظالم ہے جو ان کو برے الفاظ کہتا ہے. شاگردوں نے کہا کہ یہ وہ جی ترکیہ کا ابن متحری ہندی ہے اور بادشاہ اس کا مرید ہوا ہے, بہت بڑا مناظر ہے اور ایسا ایسا. شیخ الاسلام نے کہا روکو اس ظالم کو, روکو اور بادشاہ کو کہو اس کو لگام دے اور میں آ رہا ہوں مناظرے کے لیے. مسجد خیف کے اندر ابن قیم اور زہبی اس کے پیچھے داخل ہوئے اور خدا بندہ کو کہا کہ آپ کا عالم غلط باتیں کرتا ہے, ہمارے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ وہ ان سے گفتگو چاہتے ہیں. ابن متحری ہندی نے کہا ایسا بھی کوئی عالم زمین پر ہے جو مجھ سے بات کر لے؟ ابن تیمیہ داخل ہو. شیخ الاسلام نے اس سے پوچھا آپ ابو حنیفہ کو کافر کس وجہ سے کہتے ہیں؟ کون کے مذہب کی وجہ سے؟ کا مذہب وہ ہوگا جو انہوں نے کہا ہو یا ان کے معروف شاگردوں نے کہا ہو یا فقہ حنفی کا متن اور فتویٰ ہو, اور ادھر ادھر کے اقوال اکو بکو نہیں چلیں گے, شرائط وغیرہ طے ہو گئے. اور ایسا شرائط میں اس کو باندھا. ابن متحر سے کہا تقریر کرو, اس نے مناظرے کی تقریر کی. شیخ الاسلام نے کہا اس میں ابو حنیفہ کا ایک قول نہیں, ابو یوسف اور محمد کا قول نہیں, نہ زفر کا ہے, حنفی فقہ کی متون میں سے کسی کا حوالہ نہیں, کوئی مفتابی قول نہیں, یہ متروک اقوال ہے عند الاحناف. امام صاحب کو اس کا الزام دینا غلط ہے. اور جواب پھر جواب پھر جواب. اخیر میں جب دیکھا گیا مسجد خیف کے اندر ابن متحری ہندی جہاں بیٹھا ہوا تھا وہی مردار ہو چکا تھا خوف کے مارے. شیخ الاسلام کیسے تکڑے. میں نے سرحد کے بعد مولویوں کو کہا کہ تم ابن تیمیہ کو برا بلا کہتے ہو, تمہیں شرم آنا چاہیے, انہوں نے آپ کے امام کے سر پر پورے موسم حج میں ایک قیامت برپا کی اور دنیا کے سامنے واضح کیا کہ ابو حنیفہ امام و اہل الحق امام و اہل السنہ الامام المدبوح ہے, ہر اقدار سے افضل الائمہ و فقہاء ہے. شیخ الاسلام جب وہاں سے روانہ ہوا تو ان کو کسی نے پیچھے سے جا کے ابن متحر ہلی کی کتاب دی. بات یہاں سے آگے بڑھ گئی نا. اس کتاب کا نام ہے منہج الکرامہ فی منصب الامامہ.
منهج الكرامة في منصب الإمام. شیخ الاسلام نے مسجد خیف سے اس کا جواب لکھنا شروع کیا. کیا ہمت تھی, کیا عزم تھا, کیا حافظت تھا, کیا استحضار علم تھا. اور جب حران پہنچے دو جلدیں مکمل ہو گئی, اور اس کا نام ہے منہاج سنت نبویہ فی رد شیعت والقدریہ. یہ منہج الکرامہ فی منصب الامامہ کا جواب ہے. منہج الکرامہ فی منصب 48 صفحے, اور شیخ الاسلام کی دو ضخیم جلدیں آج کل محقق 8 جلدوں میں آ گئی. ابن ندیم نے کئی سے نقل کیا ہے, سلف کہا کرتے تھے حاز المنحاج لابن تیمیہ حری بأن یکتب بماء الذهب. شیخ الاسلام کی کتاب منہاج السنہ اس قابل ہے کہ سونے کی روشنائی سے لکھا جائے, سونے کی سیاہی نہیں کہا, سونے کی روشنائی سے لکھا جائے. سونا سیاہ ہوتا ہی نہیں بھائی صاحب. ائمہ اہل سنت نے اپنی کتابوں میں یہاں منصب امامت پر بحث کی ہے اور لکھا ہے کہ وہ امامت جو نبوت کے بعد افضل ہے وہ ابو بکر کو ملی ہے, اور حضرت عمر کو, حضرت عثمان کو, علی کو, اور 6 مہینے حسن مجتبیٰ کو. اس کے علاوہ جو روافض امامت پیش کرتے ہیں ولایت الفقی وغیرہ, اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ, امام کے لیے جگہ ہونے چاہیے, امامت کرے گا کہاں. اور ہم نے مقرر کیا اپنا گھر اجتماع کی جگہ لوگوں کے لیے, مَثَابَةً لِلنَّاسِ اجتماع کی جگہ, وَأَمْنَا اور امن کی جگہ, مَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنَا, وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى, اختیار کرو مقام ابراہیم کو نماز کے لیے. کعبہ شریف تو امامت کی جگہ ہے ہی, اور امن کی جگہ, اور خاص کر ابراہیم علیہ السلام جب کعبے کی تعمیر کر رہے تھے تو جب تعمیر مکمل ہوئی تو یہاں 2 رکعت پڑی. اور دوسرا یہ کہ حضرت کوئی قوازہ وغیرہ پرانت نہیں باندھتے تھے, ایک پتھر پہ کھڑے ہوتے تھے, وہ خود بخود اوپر ہوتا تھا. آپ بلاک اور کیچڑ لے کر اسماعیل علیہ السلام دیتے تھے تو وہ پتھر اوپر جاتا تھا, یہاں تک کہ کعبہ اوپر تک تعمیر ہو گیا. یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کرامت اور معجزہ عطا کیا تھا. وہ مقام ابراہیم اب بھی موجود ہے, چاروں طرف سے ہنجرے میں اور شیشے میں بند کیا ہے, اور شیشے میں وہ نظر آ رہے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک کے آثار نظر آ رہے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ طواف میں تھے, آپ نے ان کو جگہ سمجھائی کہ یہ مقام ابراہیم ہے. آپ نے کہا یہاں 2 رکعت پڑھو, آپ نے کہا مجھے تو ایسا نہیں کہا گیا. جب طواف مکمل ہو گیا تو وہی آئی, وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى, یہاں 2 رکعت پڑھ لیں. آپ بہت خوش ہوئے, آپ نے عمر سے کہا اللہ نے حکم بھیج دیا 2 رکعت پڑھنے کا. چنانچہ ہر طواف 7 شوطوں کے بعد 2 رکعت پڑھنا واجب ہے. یہ واجب ہے لیکن میں حیث و نفل ہے, اس لیے مکروہ اوقات کے اندر نہیں پڑھے جائے. جتنے بھی طواف کریں گے ہر طواف کے بعد 2 رکعت پڑھنا ہو, البتہ فوری نہیں, تاخیر سے بھی ہو سکتا ہے. طواف کے بعد 2 رکعت پڑھ لیتے ہیں, پھر زمزم پیتے ہیں, یا بعض لوگ زمزم پی کے پھر 2 رکعت پڑھتے ہیں. اگر طواف میں گرمی لگی ہے, تپش ہے, تو زمزم پی لے. ساتھ ہی زمزم اس زمانے میں کنویں پر جاتے تھے لوگ, ہم خود کنویں پہ گئے ہیں کئی مرتبہ, نیچے اتر کے, بڑی بہترین جگہ تھی. اب تو ہر جگہ زمزم زمزم, پورا حرم بھرا ہوا. اور مقام ابراہیم کے سیٹ پہ جگہ ملے تو بہت اچھا, اور پورے حرم میں جہاں بھی جگہ ملے ٹھیک ہے.
جب بھی کعبہ شریف، مدینہ منورہ اور حج اور عمرہ کی باتیں ہو تو دعا کیا کرو کہ اللہ وہاں پہنچنا، عبادت کرنا، حج اور عمرہ نصیب فرما، غیر سے اسباب بن جائے گا اور آپ پہنچ جائے گا. یہ ہمارے دوست شاعر ملہم جان دیوانہ لیوانے، ابھی اس کا عمرہ ویزا لگ گیا، کاغذ نہیں جمع کرتا ہے گلی میں، غزلیں پڑھتا ہے، پاسپورٹ لیا ہے، مجھے کامل نہیں، تیسری مرتبہ جا رہا. افسوس کہ ہمارے ساتھی دعا بھی نہیں کرتے، اگر ہم دعا مانگے بھی تو ان کے ہونٹ سربمور رہتے، بند ہوتے، یہ نہیں کہ آمین کے لیے منہ کھولے، تو ایسا کیسے کام چلے گا، فتح الباب کیسے ہو. تمہیں تو باتیں بتانا بھی شرم آتی ہے. ایک دفعہ میں نے اہتمام کیا، تمام نمازوں میں حج اور عمرے کی آیتیں یاد کرتا تھا اور پڑھتا تھا، تمام نمازوں میں نے کہا دیکھتا ہوں کیا ہو رہا ہے. وہاں سے مجھے اطلاع آئی کہ آپ آ رہے ہیں. میں نے کہا نہیں، کام معلوم ہوا. میں نے کہا نہیں، مجھے تو کوئی پروگرام نہیں. چار چھ نمازوں میں اور بھی پھر پڑی آیا تھا. یہاں ایک شخص آیا، اس نے کہا اگر آپ اہتمام کر لے تو ہر مہینے میں ایک جمعہ آپ حرم پڑا کریں اور اگلے مہینے ایک جمعہ مدینہ منورہ بما چار خادموں کے، اور خرچہ سارا میری طرف سے ہوگا. دیکھیں نا، پھر میں نے اور زور لگایا، تہجد اور قیام اللیل، ہماری کیا تہجد بھائی، ٹوٹی پھوٹی، لیکن یہی آیتیں پڑھنے لگا اور ہر طرح آسانیاں، سال میں تین مرتبہ جانا نصیب ہو گیا الحمدللہ. تمہیں سمجھنے بھی دیر لگی، سمجھی تمہاری ایسی مہلک کہ بتنی کہہ کیا رہا ہے. مفسرین کہتے ہیں کہ یہ مضامین جب حج اور عمرے کے کعبے کی تاریخ بیان ہوتی ہے تو مسلمان کا دل چاہتا ہے کہ میں بھی جا کے دیکھوں، اجازت ہو تو آ کر میں بھی ان میں شامل ہو جاؤں. سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم عاشقاں ہوگا. آج کل شاہ عبداللہ دامت برکاتہم لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ لوگ نہ آئیں، وہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی ہے، توسیع ہو رہی ہے، لیکن عاشقاں کہاں اپیلوں سے منع ہوتے ہیں. پر دیوار گنے را تمد درد شرمخان اللہ رچا بن کڑی دینا. عشق اور محبت تو اس کو کہتے ہیں جو رکاوٹ قبول نہ کرے. اور جو ٹیمپرریان ہے اور ویسے ہی نمبر بڑھانے والے ہیں وہ تو پہلے سے ہی باز آ چکے ہیں. وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. یہ آیت موافقات عمر میں سے، جلال الدین سیوطی نے اس پر رسالہ لکھا ہے، الیان التمر فی موافقات عمر. 28 آیات ہے کل. قل من کان عدوا لجبریل بھی موافقات میں ہے نا. حضرت عمر کی بات چیت ہوئی تھی علماء یہود سے بیت المدراس میں. جلال سیوطی کی 18 یا 20 آیتیں اس کو مل گئی. جلال الدین سیوطی نے 9 تفاسیر قرآن لکھی، اس کے باوجود اس کا علم بالتفسیر ناقص مانا گیا ہے. علم بالتفسیر ناقص مانا گیا ہے. جیسے ملا علی قاری نے 11 جلد مرقات شرح مشکات لکھی، اسرار المرفوعہ لکھا، موضوعات صغرا لکھا، کبرا لکھا، لیکن انور شاہ صاحب کہتے وَعَلَمْ أَنَّ الْكِرْمَانِ مِنَ الشَّافِيَّةِ وَعَلِيَ الْقَارِ مِنَ الْحَنَفِيَّةِ لَيْسَ بِمُحَدِّثَيْنِ حَافِظَيْنِ حَازِقَيْنِ شرح بخاری. انور شاہ صاحب جیسے آدمی کے سامنے ہمارے لیے تو سبع سماوات ہے. أَنَّ الْكِرْمَانِ مِنَ الشَّافِيَّةِ وَعَلِيَ الْقَارِ مِنَ الْحَنَفِيَّةِ لَيْسَ بمحدثین حازقین وعدنا الى ابراہیم و اسماعیل
اور ہم نے تاکید کی ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو انتہرا بیٹیا کہ پاک رکھ میرا گھر لطوائفین طواف کرنے والوں کے لیے، کعبہ میں بڑی عبادت طواف ہے، والعاکفین اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود اور رکوع السجود یعنی نماز پڑھنے والوں کے لیے، مسجد پاک صاف رکھنا پیغمبر کی ذمہ داری ہے، مسجدوں کی صفائی ستھرائی علوم نبوت میں سے ہے، بڑے علماء خود خیال رکھے، صرف خادم اور مؤذن پہ نہ چھوڑے، وہ دیکھے کیا ہو رہا ہے، آیت سے مسئلہ معلوم ہو گیا، ابراہیم و اسماعیل پیغمبر ہیں ان کو حکم ہوا، آپ خیال رکھے میرے گھر، سبحان اللہ. امام بخاری نے اپنی کتاب التاریخ الکبیر میں ابن مسعود کے تراجم میں لکھا ہے، لَأَنْ أَرَى نَارًا تُحَرِّقُ الْمَسْجِدَ اولا ان ارا محدث یحدث فی، میں مسجد میں آگ لگی ہوئی دیکھوں کہ مسجد جل رہی ہے، یہ کم درجے کی بات ہے کہ مسجد کے اندر بدعت ہو رہی ہے. علم غیب شریف کا بیان، گیارہویں شریف کا بیان، اور کنڈ شریف کا بیان، بس ہر بے دینی کے ساتھ شریف کا غلط لگا ہے، اس طرح جو ہے نا زہر حلق سے اتارنے کے لیے. بدعتیوں کی مسجدیں جا کے دیکھو، بت خانوں کے مناظر پیش کر رہا ہے، مندروں کے مناظر، اکو بکو، یا دنیا بڑے بڑے چار، میں نے کہا نا نا نا، بس یہ ٹائم کے لیے ہے، یہ اوقات کے لیے ہے، اور اسماء حسنہ حرمین شریفین کے اتباع میں ہے، حرمین شریفین میں دیواروں پر اسماء حسنہ ہے، باقی کوئی چیز ہرگز نہیں. الکتاب تقرأ الکتابۃ علی جدران المساجد، مسجد کی دیواروں پر زیادہ لکھنا، ادھر ادھر کی باتیں لکھنا نامناسب بات. اور پاک رکھیے میرا گھر طواف والوں کے لیے، اعتکاف والوں کے لیے اور نمازیوں کے لیے. وَإِذْ قَالَ ابراہیم، اور جو فرمائے ابراہیم علیہ السلام نے، رب اجعل هذا بلدا آمنا، اے پروردگار بنا اس شہر کو امن والا، خدایا ہمارے شہر کو بھی امن کا منبع و مرکز بنا، یا اللہ ہم ٹوٹی پوٹی دعا ہماری قبول فرما. وارزق اہلہ من الثمرات، اور رزق دے یہاں کے لوگوں کو پھلوں میں سے. یار ارمان صد ارمان، خدا آپ کو دیکھنا نصیب کرے، مکے اور مدینے کے بازاروں میں اور طرح کا پھل پڑا ہوا، اس جیسے پھل میں نے باغ میں بھی نہیں دیکھا جو وہاں لگا ہوا ہے. صبح سویرے ہوائی جہازوں سے یہ لبنان سے کیلے آئے، یہ اردن سے بیر آئے، یہ مراکش سے شہتوت آئے، او خربوزے اور تربوز تو خود طائف میں اور مدینے میں پیدا ہونے لگے، اتنے بڑے بڑے تربوز، پانچ ریال کا اتنا بڑا تربوز 22 کلو کا، ختم نہیں کر سکو گے 5 دن تک. حضرت ابراہیم کی دعا ہے الحمدللہ. علماء دین نے لکھا کہ ثمرات، صرف ثمرات مراد نہیں، ثمرت الشے اعلی الشے، کپڑا اعلی، اناج اعلی، روٹی تمیز، اور وہ قسم قسم کی روٹیاں، آدمی نے کبھی سنا بھی نہیں ہوگا ایسی روٹیاں وہاں موجود ہوتی ہیں. اللہ یا رب، امن اور معاش، بھئی یہ دو نسخے جب دنیا میں آ موجود ہوئے، لوگوں کو ہر طرح خوشی حاصل ہو جائے گی، امن اور معاش. جب امن نہ ہو تو پھر ریڈیو پر بھی چیزیں نہیں ملتی، وہ بھی ڈرتے ہیں کہ ہمیں مار رہا ہے، دکانیں بند ہو جاتی ہے، منڈیاں رک جاتی ہے. انبیاء کی دعائیں جامع دعائیں، خدایا امن کا شہر بنا، اور یہاں کے لوگوں کو اعلیٰ رزق اور روزی عطا فرما. من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، ان کو جو ایمان لائے ان میں اللہ و آخرت پر، چونکہ حضرت ابراہیم نے اولاد کے لیے دعا کی تھی تو اللہ نے کہا لا ینال عہد الظالمین، یہ ظالم لوگوں کے ساتھ وعدہ نہیں ہے، تو یہاں بھی احتیاط فرمائی. قال ومن کفر،
حق تعالیٰ نے کہا نہیں، رزق اور روزی تو کافر بھی کھائے گا، فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا، اس کو بھی فائدہ دوں گا تھوڑا، ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ أَصْحَابِ النَّارِ، اس پھر پریشان کر دوں گا جہنم میں، وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، ناکار باز بشت. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم پر بیت اللہ کی تعمیر شروع کی، اور دیواریں جو طوفان روح میں ڈہ گئی تھی وہ پھر سے اٹھانے لگے. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، یاد کرنے کا ہے جب اٹھانے لگے ابراہیم علیہ السلام بنیاد بیت اللہ کی اور اسماعیل علیہ السلام بھی، ربنا تقبل منا، دعا فرمائے خدایا قبول فرما، انکا انت السمیع العلیم، بے شک آپ سننے جاننے والے ہیں. بعض اوقات سنگ بنیاد رکھتے وقت دعا ہوتی ہے اس کا ثبوت ہو جائے، اور بعض اوقات مسجد مدرسہ مکمل ہونے کے بعد پھر بزرگوں سے دعائے خیر کراتے ہیں. اب لوگ مدرسے بناتے ہیں تو اتوار کے دن پروگرام رکھتے ہیں، وہ سچ مچ نالائق ہے، نلائے کسی کو کہتے ہیں، چلے سے آگے چلے نے آپ پر کیا اثر ہوگا، بتایا گا لگا اثر ہوگا، جتنی کو تھی اتھے آن کلو تھی، وہیں عیسائیوں کا چلے لگایا اپنے مسلمانوں کا تو نہیں لگایا، اگر اسلام کا چلے ہوتا تو آپ اتوار سے نفرت کر لیتے. سب کچھ کرتے ہیں اور رائے راست پر نہیں رہتے، کتنے افسوس کی بات ہے. اعمال میں صرف وزن اور گنگرج ہی نہیں رہا. تو افتتاح کے وقت جو بزرگوں سے سنگ بنیاد رکھتے ہیں دعائے خیر، اس کا ثبوت بھی ہو سکتا ہے. اور یہ کہ تکمیل کعبہ کے بعد یہ دعا ہوئی ہے، تو اختتام پر بھی لوگ اپنے بزرگوں کو لا کے کہ کل سے سبق شروع ہوں گے اور کل سے ہم یہاں مسجد میں نماز پڑھیں گے. ایک عجیب بات سنو، ہماری یہ مسجد کافی 20 سال سے زیر غور تھی لیکن بننے کا کوئی نظام نہیں تھا. سورت آل عمران میں ایک آیت آ رہی ہے، وہاں میں نے دیکھا ہے تفسیروں میں کہ نئی جگہ دیکھ کے وہاں دعا قبول ہوتی ہے. ہمارے ایک عزیز دوست تھے، ان کی مسجد بنی تھی وہاں صفورہ گوٹ میں، مجھے لے گئے تھے مغرب کی نماز پڑھوائی، تقریر کرائی، میں نے وہاں دعا کی، یا اللہ ہم بھی توحید بیان کرتے ہیں، ہماری مسجد بھی بنا لے. خدا کی قسم اسی ہفتے میں شروع ہو گئے، اور آج سے 8 سال پہلے 3,44,00,000 اس پر مکمل ہو چکے ہیں. ابھی مجھے ایک شخص کہتے ہیں کہ یہ پورا علاقہ جتنا آپ کا ہے پیچھے آگے سائیڈ سارے یہ مسجد بناتے ہیں، اور سائیڈوں پر 100-100-100 4-4-5-5 منزلہ کمرے، دارالحدیث دارالتفسیر اس سے 10 گنا بڑا دیتا ہوں، اور پتہ نہیں 80-90 کروڑ کا کہتے ہیں کہ اس پہ خرچ کرتا ہوں، لیکن میں کہا میرے دماغ ختم ہو گیا، میں کہاں جاؤں، ٹکا ٹکا ایک کدھر رہوں گا. صرف 1 سال و 10 مہینے کی مہلت مانگ رہا، یعنی 2 سال. میں نے کہا نوری آباد میں ہمارے 50 ایکڑ ہے اور وہاں اس کا نام بھی ہے جامعہ عربیہ احسن العلوم و جامع مسجد احسن فیز 2 بیادگار فقیہ و حاضر الامہ، شاہ سوار میدان سیاست اور فراست، محدث کبیر و مفسر نحریر، مفتی اعظم اسلام حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ، حضرت کی یاد میں وہاں مسجد بنے گی انشاءاللہ. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، یاد کرنے کا ہے جب اٹھانے لگے ابراہیم علیہ السلام بنیاد بیت اللہ کی اور اسماعیل بھی، وہ بیٹے تھے نا تابع، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے پروردگار قبول فرما، آپ سب کچھ سننے والے جاننے والے ہیں. ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے پروردگار بنا ہم کو تابع دار اپنے، وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ،
تمہاری اولاد میں سے بھی ایک تابعدار امت وارنا مناسکنا، دکھا ہم کو اپنے احکام. علماء کہتے مناسک سے مراد حج اور عمرے کے احکام، کعبۃ اللہ کے لائق احکام. وتب علینا اور ہماری توبہ قبول فرما، انک انت التواب الرحیم، بے شک آپ توبہ قبول کرنے والے رحم والے. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم، اصل امام آنے والا ہے، امام الائمہ، اصل الاصل امام. اے پروردگار بھیج دے ان میں رسول، ان میں یتلو علیہم آیاتک، جو پڑھے ان پر آپ کی آیتیں. ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور پڑھائے ان کو کتاب اور سنت اور فقہ. ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ کرے. انک انت العزیز الحکیم، آپ نے کہا نا دعوت و ابراہیم و بشارت و اخی عیسیٰ و رؤیا ام التی رأت فی المنام انہ خرج منہا نور اضاءت له قصور الشام، تفسیر ابن کثیر. وہ اشکال کیا گیا تھا کہ یہ پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کے خلاف ہے، جواب یہ پیغمبر عین ابراہیم کی دعاؤں سے آئے، یہ پیغمبر عین ابراہیم علیہ السلام کے ہم مسلک ہم مشرق، ان کے نام مقام کو بلند کرنے والے. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ صَفِيَ نَفْسَهُ، اور کون اعراض کرے ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے مگر وہ جو بے وقوف ہو خود، صفیہ نفس. وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، اور یقیناً چنا تھا ہم نے ان کو دنیا میں. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ آخرت میں بلند کرداروں میں سے ہوں گے. اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ، جب فرمایا ان کو رب نے گردن نہاد، ہو جا مان جا. قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ، فرمایا میں گردن نہاد ہو چکا ہوں رب العالمین کے لیے. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ، اور اسی ملت پر رہنے کی تاکید کی تھی ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو، اور ان کے پوتے یعقوب نے بھی، جن کی اولاد کو اسرائیل کہتے ہیں. یا بنی ان اللہ اصطفى لکم الدین، اے بیٹو اللہ نے چنا ہے تمہارے لیے دینی اسلام. فلا تموتن الا وانتم مسلمون، نہ مرنا مگر دلہانی کے مسلمانوں. اب یہ کہتے تھے کہ ہمیں گزشتہ انبیاء نے تاکید کی کہ یہودیت پر رہے. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، کیا تم موجود تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت آنے لگی؟ کیا وصیت کی؟ اِذْ قَالَ لِبَنِيهِ، جس وقت فرمایا اپنے بیٹوں سے. مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِي، کن کی عبادت کرو گے میرے بعد؟ قَالُوا نَعْبُدُ إِلَٰهَكَ وَإِلَٰهَ آبَائِكَ، کہنے لگے عبادت کریں گے آپ کے معبود کی جو آپ کے بڑوں کے بھی معبود ہے. ابراہیم علیہ السلام یعنی بڑے آبا، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق، الہ واحد ہے، سب کا معبود ایک تھا، نسل توحید. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم اس کے ماننے والے ہیں. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ، یہ ایک جماعت تھی جو گزر گئی ان کے لیے جو انہوں نے کمایا. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، اور تمہارے لیے جو تم کما چکے ہو. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، بزرگان دین کا تذکرہ کر کے استاد محترم حضرت بنوری فرماتے ہیں وَاللَّهِ كَانَ فَكَانَ، تھے تو خوب تھے.
بزرگان دین کا تذکرہ کر کے مفتی اعظم پاکستان مولانا مفتی محمد شفیع فرماتے تھے، ایک جماعتی فرشتوں کی جو چل بسی، بزرگان دین کا تذکرہ کر کے حضرت مولانا مفتی محمود صاحب فرماتے تھے، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون. اور ایک طالب علم بھی جب بزرگوں کا ذکر کر کے آخر میں کہتا ہے، اے مصحفی برونوں کیا پچھلی صحبتوں کو، اے مصحفی میرو لو کیا پچھلی صحبتوں کو، بندن کے کھیل لاکھوں میرے بگڑ گئے. تو خواب کے ذریعے مجھے تنبیہ کی گئی کہ نہ پڑا کرے، یہ کون سا کھیل آپ کا بگڑا ہے، ہم نے آپ کے ہر الٹے ایگزام کو سیدھا کیا ہے. تو میں نے دوسرا شعر خواب میں پڑھا، جو طلب میں نے کیا آپ نے عنایت سے دیا، او تیرے قربان میرے ناز اٹھانے والے. الحمدللہ، تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون وقالوا کونوا یہودا او نصارا تهتدوا. یہ کہتا ہے یہودی بن جاؤ یا نصرانی ہدایت پاؤ گے، یعنی یہود کہتے ہیں یہودی ہو جاؤ، عیسائی کہتے ہیں نصرانی ہو جاؤ. قل بل ملت ابراہیم حنیفا، آپ فرمائیے ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر چلو جو یکسو تھے. یکسو، ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. جو نہ یہودی ہو نہ نصرانی ہو نہ مشرک ہو، وہ حنیف مسلم ہے. اللہ اللہ. حضرت اقدس مولانا انور شاہ سے فرماتے ہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور ان کے شاگرد قرآن کی تفسیر کے بڑے ماہر ہیں، لیکن دو تین جگہ غلطی ہو گئی، ان میں سے ایک حنیف کا معنی ان کو نہیں آیا. کیا ہوگا، شاستر کو پسند نہیں آیا ہوگا، بڑے آدمی ہو، ان کو راضی کرنا آسان تو نہیں ہے. آگے لکھتے ہیں فرید الدین عطار نے حنیف کا معنی کیا ہے، وہ صحیح معنی ہے، وہ سن لو، وہ شعر یہ ازیا کی گو وزدوئی یک سوئے باش، یک دلو یک قبلہ یک روئے باش. ایک کا کہو، ایک دل ہو جاؤ، ایک کعبہ، ایک اللہ اور رسول کے ماننے والے ہو جاؤ. یہ حنیف کا معنی ہے. ازیا کی گو وزدوئی یک سوئے باش، یک دلو یک قبلہ یک روئے باش. فرید الدین عطار نے اپنی کتاب منطق الطیر میں یہ شعر کہا. اللہ، وہ پننامے میں شامل ہے، پننامے میں منطق الطیر. سبحان اللہ. اردو والے بھی کہتے ہیں دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا، سراسر مومو ہو یا سنگ ہو جائے. پشتو والے بھی کہتے ہیں چدا سگ تنگ یار یہ ردشی، او کدا گل ہوں گے رخسار یہ ردشی، دنت یا دشنا کوئی اوسر لبستے، او بے مطلب تو ہزار یہ ردشی، او چ بور کا تسر کسا تو کسا گوزی، او در کور کا تر دگار لرک دیشی. وی ما پتر پسی داستین جا میرا انٹری، او تلا بیا کما گمان دنا نو ننگلی.
قل بل ملت ابراہیم حنیفا. آپ فرمائیے ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر ہو گئے جو یکسو تھے. دوسری جگہ یکسو کی تشریح آئی ہے, ما کان ابراہیم یہودیاً ولا نصرانیاً ولیکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا. آپ فرمائیے ہم ایمان لائے اللہ پر اور جو اتارا گیا ہماری طرف, وما انزل الی ابراہیم اور جو اتارا گیا ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام, اسحاق, یعقوب اور ان کی اولاد کو, وما اوتی موسیٰ وما عیسیٰ وما اوتی النبیون من ربہم, اور جو کو شریعت دی گئی تھی موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام اور انبیاء کو, حضرت عیسیٰ سے پہلے موسیٰ کے بعد یا موسیٰ علیہ السلام سے پہلے ابراہیم اور اسماعیل کے بعد, ترتیب ملحوظ نہیں ہے. لا نفرق بین احد منہم, ہم تفریق نہیں کرتے ان میں سے ایک کے درمیان بھی. تفریق اس کو کہتے ہیں کہ نؤمن بعض و نکفر بعض, نہیں, ایمان سب پر ہے, درجات میں فرق ہے. تلکر رسل فضلنا بعضهم على بعض ونحن له مسلمون, اور ہم اللہ کے سامنے گردن میں ہار دے. اللہ. فإن آمنوا, پس اگر یہ لوگ بھی ایمان لے آئے, بمثل ما آمنتم به, مانن اس کے جو ایمان لا چکے ہو تم, صحابہ کا ایمان نیا رحق ہے, فقد اهتدوا, تو ہدایت پائیں گے, وَإِن تَوَلَّوْا, اور اگر انہوں نے منہ موڑا, فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقِ, واقعی دور کے اختلاف میں ہیں. شقاق اس اختلاف کو کہتے ہیں جس سے کبھی بھی انسان نکل نہ سکے, تباکن اختلاف. شاہ عبد القادر موضح القرآن. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ, پس کافی ہے آپ کے لیے ان کے مقابلے میں اللہ, وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, وہ سندر جاننے والے ہیں. حضرت عثمان کی شہادت کے وقت آپ یہ آیتیں پڑھ رہے تھے اور وہ قرآن کریم کا نسخہ عثمان کے خون سے رنگین مصری عجائب گھر میں موجود ہے. صبغت اللہ, ہم رنگے گئے ہیں اللہ کے رنگ میں. صبغنا صبغت اللہ یا صبغتنا صبغت اللہ. مشرکین کے ہاں ایک رنگ بناتے تھے, اس میں مشرک بچے کو نہلاتے تھے کہ پکا ہو گیا. عیسائیوں کے ہاں ایک رنگ ہوتا تھا, اس کو معبودیہ کہتے تھے. ہندوؤں کے ہاں بچہ ہو جائے تو گائے کے پرشاد سے نہلاتے, کہتے پکا ہندو ہو گیا. مسلمان کے ہاں اس کو نیک آدمی سے گھٹی دیتے, دائیں کان میں فجر کی اذان, دائیں کان میں تکبیر قد قامت الصلاۃ کے ساتھ, اور بس آتے ہوئے اذان اور جاتے ہوئے نماز, اتنی اسی فرصت کے لیے آتے چلے جائے, پاک ہو گیا, ستھرا ہو گیا. صبغت اللہ, اگر کوئی رنگ ہے تو وہ اسلام کا رنگ ہے. ومن احسن, کون احسنی و بہتر ہوگا اس رنگ سے جو اللہ نے احسن علوم میں تفسیر و حدیث اور فقہ کے عنوان سے دیا ہے. وَلِلَّهِ الْحَمْدُ أَوَّلَهُ وَآخِرُ. کون بہتر ہے خدا سے رنگ میں, تو ہی کا رنگ اتباع سنت کا رنگ سب سے اعلیٰ رنگ ہے. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ, اور ہم اللہ کے عبادت گزار. قُلْ أَتُحَاجُّونَنَا فِي اللَّهِ, آپ فرمائیے تم جھگڑتے ہو میرے ساتھ اللہ کے بارے میں. وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ, اور وہی رب ہے ہمارا اور تمہارا. الحمدللہ رب العالمین سے ملایا, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم سے ملایا. وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ, ہمارے لیے ہمارے اعمال, تمہارے لیے تمہارے اعمال. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ, اور ہم اللہ کے سامنے اخلاص سے پیش آنے والے. ہم تَقُولُونَ, کیا تم کہتے ہو, اِنَّ ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط, بے شک ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل, اسحاق, یعقوب اور ان کے اولاد, کانوا یہودا و نصارا, یہود نصارا تھے. قُلْ أَأَنتُمْ أَعْلَمُ أَمِ اللَّهُ, آپ کہو تم جانتے ہو یا خدا. اللہ تو فرماتا ہے کہ نہیں, یہ اپنی طرف سے انہوں نے گھڑے, ہم نے سب کو اسلام کا کہا ہے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ, کون بڑا ظالم ہوگا اس سے جو چھپائے گواہی اس کے پاس موجود ہو اللہ سے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, نہیں اللہ بے خبر تمہارے اعمال سے.
تلک امت قد خلت لہا ما کسبت، یہ ایک جماعت تھی جو چل بسی، ان کے لیے وہی جو انہوں نے کمایا، ولکم ما کسبتم تمہارے لیے وہ جو تم نے نیکیاں کمائی، ولا تسألون عما كانوا يعملون نہیں پوچھا جائے گا وہ جو تم نے اعمال کیے. تو بهذا القدر نکتفی اليوم وللہ الحمد اولا واخرا. الحمد للہ رب العالمین وصلى الله وسلم على رسول الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل بلدنا هذا ذا أمن وقرار وسكون. خدایا ہمارا شہر اور ملک بدعملی سے پاک فرما، رمضان روزے بخیر و عافیت فرما، بہترین عبادات دور تفسیر کی تکمیل بآسانی وقت موعود میں نہایت محمود طریقے سے خوشگوار اور بہترین فضا و حالات کے ساتھ تمام برکات و عنایات اور بزرگان دین کے امانات و علوم کے ساتھ تکمیل و تتمیم تک پہنچا. صلی اللہ علیہ وسلم.